بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू रेडियो बोल ऑस्ट्रेलिया। मेरा नाम है ज़मीन इकबाल ख़ास। आपको वेलकम करते हैं रमज़ान शरीफ की एक ऐसी हमारा एक और ज़बरदस्त शो। आपने अभी पिछले हफ्ते डॉक्टर जावेद अहमद को देखा राबिया के साथ उनके शो में, और बहुत ही खूबसूरत किस्म का, हमें ज़बरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स आया। तो आज हम लोग बात कर रहे हैं, आज ये खुशकिस्मती समझे कि आज ये मौका मुझे मिला है कि मैं सर से बात करूं। तो सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा बताऊंगी अपना एक्सपीरियंस कि जब मैं लाहौर गई फर्स्ट टाइम सर से मिलने, तो हम लोग सारे बैठे हुए थे, वहां पे कुछ मच्छर भी थे, चीजें भी थी। एकदम से मैं मेरी फ्रेंड बात कर रही हूँ और सर रूम में एंटर हुए, और वो जैसे रुक गया। वो कहते हैं ना, गर्दिश माह साल मेरे लिए वहां पे रुक गई, और मेरे दिल ने जो पहली चीज मुझे बोली, दैट वाज आई एम होम। और मुझे लगा कि जैसे मेरी रूह को घर मिल गया। और मुझे वो वन ऑफ द ब्लेस्ड मोमेंट ऑफ माय लाइफ है कि जो अन वो वो ऐसी मेमोरी है कि जो जो रुक गई है वहां पे, और उतनी खूबसूरती के साथ कि वो आज तक लगता है उस पे ना कोई गर्द पड़ी है ना वो मांद हुई है। तो जो लोग लाहौर में हैं, पाकिस्तान में, और जिनका इरादा है ट्रैवल करने का, सर्विसेज हॉस्पिटल में आपके लिए खजाना है, जाएं और अपनी रूह को वहां पे मुअत्तर कर लें। तो डॉक्टर जावेद अहमद मेरी खुशकिस्मती, और हम आपको वेलकम कहते हैं रेडियो बोल पर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वला आलिका वस्हबिका वल्लाह। आज थैंक्स अ लॉट, आपका इतना वार्म वेलकम और बड़े बड़े गुलाबे आपने मिला दिए। और सर्विसेज हॉस्पिटल मेरी वर्किंग प्लेस है और वहाँ का एड्रेस लोगों को नहीं देना, और वहाँ तो मैं मेडिकल करता हूँ। आप लोगों ने कुछ भी नहीं सुना, जिन्होंने सुना है उन्होंने कुछ भी नहीं सुना, भूल जाए। क्योंकि मेरे में कोई ऐसी खास बात नहीं है, मैं जिसका पता दे रहा हूँ वो खास है, जिस तक मैं कहता हूँ पहुंचे। और वो हम सबके दिलों की धड़कनों में, सांसों में, ये सांसों का जो तालमेल है, रिदम है, इसके आने जाने में वो हमारे साथ है, हर जगह है। और उस तक पहुंचना है अपने, जो अपने आप तक का सफर है, अपने अंदर का सफर है। सर्विसेज हॉस्पिटल कहेंगे तो मैं यही बताऊंगा। जहाँ मिले थे मैंने वही का बताना था। आपने इमरजेंसी क्रिएट कर दी कि मैं ऑस्ट्रेलिया से आई हुई हूँ, मैंने अभी जाना है, मैंने आज मिलना है, तो मैंने कहा ठीक है आ जाए। और वो आपकी फ्रेंड भी साथ थी, प्यारी सी बड़ी खूबसूरत सोल थी आपके साथ। और बाकी वो सब देखने वाली बात है। वो तो आप लोगों ने जो भी फील किया, वो तो सादा से डॉक्टर है और पैगाम शिफा बांट रहे हैं। आगे बाकी सारा तो आपका अपना देखने का है, वो देखने वाली आंख में सारा उसे। और सर आज सब लोगों को जिन्होंने सर लाइव जुड़े हुए हमारे साथ, उनको बताते चले कि वहां पर एक सबसे पहले सूरत रहमान हमने सुनी। उसके बाद सर ने मुझे एक उस पर आपने बात की राबिया के शो में, हम दोबारा इंशाल्लाह उस पर फिर से बात करेंगे। और आप लोगों ने मैंने एक वीडियो भी शेयर की थी, वो रिकॉर्डेड वीडियो थी जो मैंने पाकिस्तान में रिकॉर्ड की थी, बहुत लोगों ने देखा उसको। तो मैं बताती हूँ, सर ने एक चीज सर आपने प्ले की थी, माए नी में किन्नू आखा। तो मैंने आपको सर कहा था कि सर खुशी नहीं होती, आपने कहा था दिल खुश होने के लिए आया ही नहीं है यहाँ पे, हमारी तो रूह बिछड़ी हुई है, बिछड़े हुए कब खुश रहते हैं। तो आपकी ये जो बात मेरे दिल में जिस तरह से आई कि बिछड़े में कब खुश रहते हैं, तो सर वहां से फिर आपने मुझे मायनी में किन्नू आखा सुनाया। तो आज जितने भी हमारे ऑस्ट्रेलिया में हमारे रेडियो बोल के सुनने वाले, हमारी फैमिली रेडियो बोल की, उन सबको हमने सारे सॉन्ग वो सिलेक्ट करके रखे हुए हैं, और हम खूब फैज़याब होने वाले हैं। आज हम सुनेंगे साथ में, और सर आप हमें एक्सप्लेन करेंगे। देखिए, बाबा जी सैयद मखदूम सफदर अली बुखारी या काफिया वाली सरकार जो भी कहते हैं सबको, बाबा जी से जब मैं मिला था तो मिला तो सूरह रहमान के सिलसिले में भी था, और उसे वो अल्टीमेट रेमेडी कहते हैं। और है भी वो अल्टीमेट रेमेडी, कुरान का हर शिफा है।
لیکن وہیں پر میں نے دیکھا کہ sometimes کچھ لوگوں کو وہ میوزک سنواتے تھے یا دھمال دکھاتے تھے یا دھمال کرنے کو کہتے تھے کہ ہاتھ ایسے کر لو اور بیٹھے بیٹھے اپنے خیال میں تم سمجھو اپنے دل کا طواف کر رہے ہو, اپنے دل کے گرد گھوم رہے ہو, یا تھوڑا بہت پاؤں کو بھی اگر ہلا لو تو ٹھیک ہے, نہیں تو بس یہ آپ ایسے کرو. اب صوفیاء کے اپنے انداز ہیں, ان کی اپنا تخیل, اپنا اسی چیز کو مختلف لوگ مختلف اینگلوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور وہ اپنے تخیل کی کھڑکی سے پرواز ان کی اپنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کہتا رہا کہ کرگس کا جہاں اور ہے, شاہی کا جہاں اور, تو حالانکہ ایک ہی جگہ میں دونوں ہوتے ہیں. ایک ہی جگہ پہ بیٹھا ہوا ہے ایک انسان جو ہے, اس کی پرواز مسجد میں بھی دو بندے بیٹھے ہوں یا مندر میں یا کسی بھی عبادت گاہ میں, ایک بندہ دنیا کے جھمیلوں کے پیچھے ہوتا ہے اور ایک دنیا والے کے پیچھے ہوتا ہے, دونوں میں فرق ہے. ٹھیک ہے, اور کوئی مسجد سے بھی نکل آتا ہے, کئی واش روم سے پاک ہو کے نکل رہا ہے. ٹھیک ہے, اپنی اپنی قسمت ہے. اور اللہ کریم خود کہہ رہے ہیں, کائنات بنانے والا کہہ رہے ہیں کہ آپ خود بھی دیکھیں گے ہر شے اپنے مالک کا پتہ دیتی ہے, ہر شے اسی کی بات کی بیان کر رہی ہے, ہر شے اسی کی حمد گا رہی ہے, لیکن ہمیں سمجھ نہیں. حتیٰ کہ دو چیزیں بھی آپس میں ٹکرا جائیں, آپ چیزیں نیچے پر پھینکیں, اس کی جو آواز آئے گی اگر آپ اسے پک کریں گے تو آپ دل کے کانوں سے اگر اسے سنیں گے, اس میں ڈیوائن میوزک اس میں بھی ہوگا. تو کچھ لوگوں کو بابا کبھی کبھار جب میوزک سنواتے تھے, استعمال کرواتے تھے, اور مجھے پتا چلا کہ جب وہ انتہائی جذبی حالت میں اپنے شروع کے سفر میں جب انہوں نے یہ شفا بانٹنی شروع کی, اور لاہور کا جو بدنام زمانہ علاقہ تھا, جسے بادشاہی مسجد کے سائے میں ایک گلی تھی جسے پچھلے 200-300 سال سے ہیرا منڈی یا بازار یا ریڈ لائٹ ایریا کہا جاتا تھا, یا پروسٹیوشن کا ایریا سمجھا جاتا تھا, اور وہاں پر شرفاء دوپہر کو یا دن کو بھی نہیں گزرتے تھے, اور رات کو تو جانے والے کے اوپر شک ہی کیا جاتا تھا. حالانکہ ایک تو بڑی مشہور کھانے کی دکانیں بھی تھی وہاں, لیکن وہاں سے گزرنا بھی جو تھا وہ آپ کے اوپر, آپ کی پرسنالٹی کے اوپر کو شبہات پیدا کر دیتا تھا, چاہے آپ وہاں سے جوتے خریدنے گئے. تو وہاں بابا نے یہ جل ترنگ ایسا بجایا, اگر لوگوں کے خیال میں وہ گٹر تھا تو بابا اس گٹر میں اترے اور اس کو ایسا صاف کیا کہ آج وہاں فوڈ اسٹریٹ بن گئی ہے, اور وہاں سے 300 سے زائد بچیوں کی شادیاں وہاں سے نکال کے شرفا میں, جنہوں نے خوشی سے شادی کی اور وہ اپنی اپنے گھروں میں ایک عزت کی زندگی گزار رہی ہیں, جو کہ میرا خیال ہے کہ ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے. ان میں سے کوئی بھی بائی چوائس وہاں نہیں تھا, مختلف حوادث زمانہ کے شکار وہ مظلوم روحیں تھیں جو وہاں قید تھی, اور ان کو زمانے کی نظروں میں گفٹ کیے تھے وہ لوگ, اور ان گرے ہوئے کو اٹھایا بابا نے دن رات وہاں ایک کر کے, اپنے اوپر وہ سارا گند اور ملامت لے کے. لوگوں نے بعد میں ان کے تھیسس لکھے کہ وہ ملامتی سلسلے کے تھے, اور لیکن زمانے میں اس وقت تو انہیں بہت سے الزامات اور بہت سے فتوے اور کفر کے فتوے اور بہت سے ایبیوسو نام کہہ لیں, حتیٰ کہ اپنے گھر والوں نے ساروں نے چھوڑ دیا, کوئی انہیں ملنے تک نہیں آتا تھا, کوئی ان کے ساتھ اپنے آپ کو ایسوسیٹ نہیں کرتا تھا. اور اخبارات اس زمانے کا جو پرنٹ میڈیا تھا 90s میں, تو وہاں پر روزانہ کوئی نہ کوئی ان کے خلاف خبر لگی ہوتی تھی, اسٹوری چھپی ہوتی تھی, اور کچھ نہیں تو یہی کرٹیسزم ہوتا تھا کہ یہ شخص جو ہے راندہ درگاہ ہے, فاسق ہے, اور انتہائی غلط بات کر رہا ہے. اور یہ وہاں ہیرا منڈی میں جانے والے لوگ تھے, حالانکہ وہاں تو سارے کوئی مطلب عیاش لوگ ہی جاتے ہوں گے, یا کہہ لیں کہ جیسے عام ہماری زبان میں 2 نمبر 4 نمبر لوگ جاتے ہوں گے جو عیاشی کرنے, جسم فروشی کرنے, اس لیے جاتے ہوں گے. اب انہیں اگر بابا کہہ رہے ہیں وہ لڑکی ناچ رہی ہے یا وہ تو مجرا دیکھنے آئے ہیں طوائف کا,
اور طائف بازار میں آئے ہیں، طائف بازار میں، اور وہاں بابا اچانک کہہ دیتے ہیں اوے کاکی کے پاؤں کو دیکھو، شفا ہو جائے گی، تیرا کالا پیلا جادو، کالا پیلا یرکان ٹھیک ہو جائے گا، کینسر ٹھیک ہو جائے گا۔ تو وہ جو شراب کے نشے میں دھت ہے، جو نشئی وہاں آیا ہے، جو صرف لڑکی کے جسم سے کھیلنے آیا ہے، جس کے لیے عورت صرف ایک جسم کا نام ہے، ہوس پوری کرنے کا نام ہے، اور وہ آیا ہی اس نیت سے ہے، اس کو اچانک کہہ دینا کہ تمہیں گھنگرو کی آواز میں اللہ نہیں سن رہا، ہر طرف اللہ اللہ ہو رہی ہے۔ اب اسے سائیکیٹری کی لینگویج میں ہم کہیں گے کہ مینٹل سجیشن ایک دے دیتے تھے اس کو وہاں پہ، اور چونکہ وہ آلریڈی ایک گلٹ کا شکار ہوتا تھا کہ بہرحال وہ غلط کام ہی کر رہا ہے یا کچھ، تو اچانک وہ گلٹی کانشیس ہو کے وہ اس پہ کوئی کیفیت طاری ہو جاتی تھی۔ مختلف لوگ اس کو ایسے ایکسپلین کرتے ہیں، بات اس سے کہیں آگے ہے۔ یہ علم اور عقل جہاں ختم ہوتے ہیں، عشق کبھی وہاں سے پرواز کر رہا ہوتا ہے۔ تو عاشق اور معشوق جب ایک ذات ہو جاتی ہے وہاں عشق ہی بچتا ہے، اور وہ نری آگ ہے۔ یہ دوسری آگ جو ہے نا، اس کا جلایا بچ سکتا ہے، عشق جو ہے نا اس کا کوئی علاج نہیں ہے، یہ لا علاج ہے، لا محدود ہے۔ اور اصل میں تو وہ بابا کا اپنا وہ شدید جذبہ، ان کی دل پاک، اور اللہ سید تھے، اور جو ان کی اپنی دھن جس میں وہ سمائی ہوئی تھی، جو ان کا ارادہ تھا، ٹھیک ہے، فقر ارادے کا، اس ارادے پہ وہ دلوں کے تار جو ہے وہ ان کی اچانک فریکوینسی بدلتی تھی، اور وہاں آنے والا جو ہے وہ اپنی ذات تک پہنچ جاتا تھا، جو اپنے تک پہنچ گیا پھر وہ خدا تک پہنچ گیا۔ تو وہ اچانک وہ جو اپنے تک پہنچ گیا وہ خدا تک پہنچ گیا، وہ خدا تک پہنچ گیا۔ بالکل، ہمیں اپنی کیسے پہنچیں گے؟ اپنے تک کیسے پہنچیں گے؟ ہاں، اپنے آپ کو پہچانیں، اپنے آپ سے پیار کریں۔ سب سے پہلے تو جو کام آپ نے کرنا ہے اس کے ساتھ آپ کو پیار ہونا چاہیے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنے آپ سے بھی پیار نہیں کرتے، ہم اپنی جانوں پر بھی ظلم کرتے رہتے ہیں۔ سر اپنے آپ سے کیسے پیار کریں؟ ہم اپنے آپ کو کتنا ڈس اپوائنٹ کرتے ہیں۔ جیسے میری سب سے زیادہ ایکسپیکٹیشنز اپنے آپ سے ہیں، اور فیل بھی میں اپنے آپ کو کرتی ہوں، سب سے بڑی سزا بھی اپنے آپ کو دیتی ہوں، اور کبھی خود کو کبھی کچھ نہیں دیا نا، وہ صرف ویری گڈ نہیں دیا، اپنے آپ کو صرف جج کیا اور کریٹیکلی دیکھا ہے۔ تو سر کیسے خود سے پیار کر سکتی ہوں؟ پیار کیسے؟ یہی بہت بڑا پیار ہے اپنے آپ سے، کہ آپ نے اپنے آپ کو جج کیا یا اپنے آپ کو کریٹیکلی دیکھا ہے کہ آپ، ایک تو ہر انسان جو ہے وہ دکھنے میں بھی اچھا نظر آنا چاہتا ہے، ہر انسان، عورت ہو مرد ہو، ہر کوئی میک اپ کرتا ہے۔ ایک تو خواتین کا میک اپ ہے نا، آپ لوگ ایک میک اپ کرتے ہیں، چہرے کا میک اپ بھی کرتے ہیں، سارا بالوں کا کرتے ہیں، جس کے پاس اچھے بال ہیں بال سنوار کے رکھتا ہے، ہیئر اسٹائل بناتا ہے۔ اسی طرح مرد حضرات بھی کپڑے کوئی جو بھی پہنتا ہے، پہلا وہ یہ ضرور دیکھتا ہے کہ یہ مجھے پہنا ہوا میرے رنگت کے مطابق، میری ایج کے مطابق، میرے جسامت کے مطابق یہ مجھے سوٹ کرے، یہ والی کٹ، یہ والی شیپ، یہ والا۔ تو میک اپ تو یہ ہے نا، ٹھیک، اور کچھ چھپاتے بھی ہیں، سارے ہی چھپاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ننگے فقیر تو بڑے کم ہوتے ہیں۔ سرے بازار ناچنا جو ہے نا، یہ ہر شخص نہیں ناچ سکتا، جس کو رب نچائے، تھیا تھیا جگہ جگہ جو نچائے، وہ رب کی اپنی شان ہے، جس کے لیے وہ چولے، جس کو اس کو وہ ہر جگہ پہ اگر وہ نچانا شروع کر دے تو وہ ناچ تو اسی کا ناچ رہا ہوتا ہے، لیکن وہ ہر زمانے میں اس جگہ اس وقت کے مطابق ناچتا ہے، جو کہ سننے دیکھنے والی آنکھ کان کو جو ہے سمجھ آ سکے، اس کے دل میں اتر سکے، ٹھیک ہے۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا صوفی بزرگوں کو بلے شاہ ہو جائیں، شاہ حسین ہو جائے، جن کا کلام میں نے آپ کو سنایا تھا، مائری میں کنوں آنکھاں، یا بلے شاہ عشق نے پایا کر کے سید سیاح، یا وارث شاہ صاحب بہت بڑے شاعر ہیں، یا علامہ اقبال، یا میاں محمد بخش صاحب، بہت سے نام ہیں۔ تو یہ سارے بھگت کبیر، یہ سارے کے سارے جو ہیں اپنے دل کی اپنے دل میں من میں ڈوب کے پاجا سراغے زندگی، وہ اپنے دل کی آواز بول رہے ہوتے ہیں اس زمانے کے مطابق۔ جیسے بابا معین الدین چشتی جو ہے اجمیر آئے تو وہاں انہوں نے میوزک کے ساتھ جو ہے، چونکہ وہاں کے لوگ میوزک کی لینگویج کو سمجھتے تھے، بھجن گاتے تھے اور میوزک یوز کرتے تھے۔ بابا اور اولیاء کے ساتھ پھر امیر خسرو نے اسی چیز کو نبھایا۔ بابا فرید الدین شنکر، یہ چشتی سلسلہ کے جس میں ہیں، قوالی بھی اس میں آ گئی۔
ٹھیک ہے. اگرچہ اس پہ علماء کے جو فتوے ہیں کہ حرام ہے, میوزک حرام ہے, یا قوالی یا محفل سماعی حرام ہے یا حلال ہے یا آبجیکشن ہے اس کے اوپر یا نہیں ہے, وہ ساری باتیں اپنی جگہ پہ, میں اس ڈبیٹ میں نہیں چاہتا. میں ایک ڈاکٹر ہوں اور مجھے یہ پتا ہے کہ بطور شفا یا بطور علاج اگر شراب بھی یا حرام چیز بھی یوز کرنی پڑتی ہے, کوئی اور الٹرنیٹو نہیں ہے, وہ بھی جائز ہوتا ہے یا الاؤ کر دیا جاتا ہے اس حد تک. ٹھیک ہے. اب ایک میں جیسے ہماری بہت سی میڈیسنز میں جو ہے الکوہل ہوتی ہے یا سور کی چربی سے مسلمس تو اسے حرام کہتے ہیں, لیکن سور کی چربی بہت سی میڈیسنز میں سور سے لے کے بنائی جاتی ہے, ایون انسولین بڑی دیر تک بنتی رہی ہے, لیکن اب ہیومن اور بیکٹیریل سورس سے وہ بن رہی ہے. لیکن بہرحال جب تک کوئی اور الٹرنیٹو نہیں تھا, ٹھیک ہے, بہت سی ناپاک چیزوں سے, سیمن سے کچھ چیزیں بنتی ہیں, سلیم میٹر کے سیمن سے ہارٹ کی کچھ میڈیسنز بنتی ہیں, اور بہت سی ایگزامپلس ہیں. تو انہیں سارے لوگ یوز کرتے ہیں, بلکہ میرا بھی کبھی پیشنٹ یہ حلال حرام تو پوچھتا ہی نہیں, جب وہ پھنسا ہوتا ہے اس وقت تو وہ کہتا ہے مجھے کسی طرح اس میں سے اسے جو بھی میڈیسن دی. تو آج کل ہم سینیٹائزر سارے یوز کر رہے ہیں بہت زیادہ, اس میں بھی الکوہل ہے, لیکن وہ صفائی کے طور پہ اس چیز کو استعمال کیا جاتا ہے وقت ضرورت جتنی آپ کو چاہیے ہے. تو میں تو مان رہا ہوں چلے موسیقی بھی حرام ہے, حالانکہ دف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی استقبال کے اوپر بجائی بھی گئی مدینہ منورہ میں, اور اس کو ایکشن بھی نہیں کیا. اور وہ موسیقی جو آپ پہ ہیجان طاری کرتے ہیں, جیسے بیتھوفن کی موسیقی ہے یا موزارٹ کی, پیرس میں وہ کیبرے میں شاید یا ویسے وہ بجا رہا تھا, لوگ آپس میں لڑنا شروع ہو گئے ہال میں, اور وہ بہت دیر بعد انہوں نے ریئلائز کیا کہ یہ موسیقی کو بند کریں, اس کی وجہ سے لوگوں پہ ہیجان طاری ہو گیا, پورا ہال آپس میں مرد عورتیں گتھم گتھا ہو گئے. سو موسیقی کا یہ بھی امپیکٹ ہے, اور یہ حرام ہی ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہر شے میں خیر اور شر ہے. ایک بات آج کے اس سیشن میں سب یاد رکھیں کہ اللہ نے خود اس کائنات کو, جس میں ہم لوگ ہیں, جس کو ہم جانتے ہیں, یہ دوئی میں کریٹ ہوئی ہے. ہاں, اس میں خیر اور شر دونوں فورسز, اس میں اندھیرا اور اجالا دونوں ہیں. دن جو ہے نا 24 گھنٹے کا, وہ دن اور رات دونوں مکس ہو کے تو 24 گھنٹے بنے گے. ٹھیک ہے, اگر ہم چاہیں کہ مجھے رات بہت بری لگتی ہے, بس دن ہی دن ہو, تو ہم چند دنوں میں ایگزاسٹ ہو کے ختم ہو جائیں گے. اور اگر کہیں کہ صرف رات ہی ہو, تو کائنات میں جس دن جب تین دن صرف رات رہے گی, سورج نہیں نکلے گا, قیامت آ جائے گی. یہ خیر اور شر کا ایک خوبصورت بیلنس ہے جو ہمارے اندر بھی ہے. ہم ساروں میں نفی اثبات کا جو ہے نا, نفی اثبات دا پانی ملیسو ہر لگے ہر جائی, تو یہ ہم سب میں ہے. ٹھیک ہے, اس کا جو فائن بیلنس ہے وہ ہارمنی جو ہے وہ اس صحت ہے. ٹھیک ہے, اب جس وقت یہ ریدم خراب ہو جائے, بے سامنی ہو جائے, ٹھیک ہے, چاہے وہ آپس کی لائف میں ہو جائے یا ہمارے اندر کی جہاں ہم رہتے ہیں, کیونکہ یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا, یہ تو جسم جو میرا ہے, یہ تو میرے کپڑے ہیں, یہ تو ایک تابوت ہے, ایک چلتی پھرتی خبر ہے. اس کے اندر کہیں ڈاکٹر جاوید ہے, اس کے اندر کہیں سمین ہے. وہ سمین کہاں ہے, وہ جاوید کہاں ہوتا ہے, وہ جب اپنے آپ سے باتیں کر رہا ہوتا ہے کہاں ہوتا ہے. ویسے تو فزیکلی یہ باڈی اس وقت لاہور میں بیٹھی ہے, آپ آسٹریلیا میں بیٹھی, لیکن یہ تو ہماری باڈیز ہیں جنہیں لوگ اپیرنٹلی یہ بت ہیں, یہ مٹی کے بت ہیں جو سامنے نظر آ رہے ہیں نا. اللہ نے آدم علیہ السلام کا بت بنایا, سب سے پہلا بت گر تو وہ خود ہے, اور پھر وہ خود اس پہ عاشق ہو گیا. ٹھیک ہے, اور یہ عشق کی کہانی ہے. اور ساروں نے کہا کہ یہ تو کوئی اچھا نہیں ہے, جیسے مجنو کو لیلا کہتے تھے یار یہ تو کالی ہے, وہ کہتا تھا میری بات کو دیکھو, تم نہیں جانتے یہ کیا ہے. سو اصل یہاں پہ سدرا شاہ پوچھ رہی ہے, ڈاکٹر صاحبہ اپنے آپ کو کیسے پہچانے, پلیز ایکسپلین آن دیٹ. سدرا صاحب نے کوشچن کیا, اس سے بے تحاشا لوگ لائیو کوشچن کریں, لیکن کہتے میں اپنے آپ کو کیسے پہچانوں, اور آپ کو لکھے اپنے آپ کو کیسے پہچانے, اپنے آپ سے پیار کریں, اپنے آپ سے پیار کریں, اپنی جان پہ ظلم نہ کریں, اس کو اپوزٹ دیکھیں. ٹھیک ہے, اپنے آپ کو آپ جیسے بھی ہیں پہلے تو اسے ایکسیپٹ کریں. ٹھیک ہے, ہم میں سے بہت سے جو ہیں وہ ہر وقت جو کچھ اللہ نے انہیں دیا ہے, ایک تو یہ یاد رکھیے گا کہ جو مدر نیچر ہے, قدرت ہے, ٹھیک ہے, میں اللہ کہتا ہوں, آپ بھگوان کہتے ہوں گے, گاڈ کہتے ہوں گے, جو بھی نام کہتے ہیں, جو بھی ہمارا کریٹر ہے,
उसने हम सबको बहुत प्यार से बनाया और हम सब बहुत प्यारे हैं। उस बहुत प्यारे खालिक मालिक को हम सब बहुत प्यारे हैं। उसने हमारे लिए शैतान से जंग ले ली हुई है कि नहीं ये तुम सबसे बेहतर है, ये सबसे बेहतरीन है। अब हम ही साबित करने पे तुल जाए कि नहीं हम सबसे घटिया है, तो अब ये तो ज्यादती है उसके लिए, ठीक है। तो उसने सबको कहा है कि नहीं दे आर द बेस्ट, और उसने सबको कह दिया कि यू हैव टू सरेंडर टू हिम, यू हैव टू सर्व देम। और आप देखें दरख्त हमें सर्व कर रहे हैं, पौधे हमें सर्व कर रहे हैं, फूल हमें सर्व कर रहे हैं, सूरज हमें सर्व कर रहा है। हमने कभी सूरज को नहीं कहा, कभी सुबह उठ के हमने तो नहीं कहा कि चचा आप थकते रहिए, ठीक है। हमारा मूड सर्दी का तो हम कहेंगे एक तो ये सूरज निकल आता है, हमारा मूड गर्मी का हो तो हम कहेंगे एक तो ये सूरज नहीं निकलता। तो ऐसे जैसे वो नौकर है हमारा, लाजिम है उसको भी डांट डपट। कभी किसी ने पानी तक नहीं उससे पूछा कि यार तुम तो सोते भी नहीं, तुम्हें तो नींद, तुम्हारे तो नसीबे में रात ही नहीं है, ये किसी के पास टाइम नहीं है। और पूरी कायनात एक रिदम में है, ये आपने नोट किया कि सूरज, चांद, जमीन, सितारे, ये सारे एक रिदम में चल रहे हैं। एक खला, एक समंदर है जिसमें ये तैर रहे हैं, उसमें एक शिप है अर्थ, उस शिप पे हम हैं। और उस शिप या उस आबदोज में, उस शिप के अंदर एक छोटा सा कीड़ा कह ले, जम कह ले, डॉक्टर जावेद है, ठीक है। उस अर्थ के पेट में, मतलब एक छोटा सा कीड़ा, जैसे हमारे पेट में पता नहीं कितने कीड़े हैं, और उस कीड़े को भी जो मास्टर क्रिएटर है वो उसका भी ख्याल रख रहा है और उसके साथ कम्युनिकेशन में है, ठीक है। वो माँ है, माँ रूह, माए नी मकिन आँखा दर्द में छोड़े रहा है, वो माँ रूह जो है, उससे ये रूह बिछड़ी हुई है। ये रूह उससे मिलना चाहती है, ये रूह हर वक्त उसके पास जाना चाहती है। और वो कह रहा है यार मैं ये दूर नहीं हूँ, मैं ये तुम्हारे ये मैं तुम्हारी गर्दन से भी करीब हूँ, ठीक है। और अब वो इतना अंदर है कि वो मेरे ख्याल को भी सुनता है। मेरे ख्याल से जो रेज प्रोड्यूस होती है वो सबसे पहले मुझे इफेक्ट करती है, फिर वो दूर बाहर भी जाती है। जो मैं बोल रहा हूँ ये वेव्स है जो आप तक आ रही है। अगर ये एक हार्मनी में है, सिंक्रोनाइज्ड है, तो आप सबको अच्छी लगेगी। अगर मैं चीखो पुकार करता हूँ तो फिर ये आपको बुरी लगेगी, आप कहेंगे क्या शोर है, ठीक है। सो हार्मनी, ठीक है, सुर, लय, ताल, ये सारी चीजें अपनी जगह पे, और लहन, ये सब चीजें अपनी जगह पे इम्पैक्ट रखती हैं। और इन सब की फ्रीक्वेंसीज हैं। फिर उसमें डिफरेंट जुबानों में वो हम सब जहां जहां पैदा होते हैं उस इलाके की जुबान के मुताबिक समझना शुरू कर देते हैं। उसी चीज को कोई वाटर कह रहा है, कोई एयर कह रहा है, कोई आग कह रहा है, कोई पानी कह रहा है, ठीक है। लेकिन है तो वो एक ही चीज पानी, उसको मुख्तलिफ नाम आप ले लें, लेकिन सिर्फ उसका नाम लेने से, पानी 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 करने से प्यास नहीं बुझती है। हाँ, पानी की ज़ाहत से मुलाकात होती है ना तो सुकून आना शुरू होता है। हाँ, इसी तरह ये जो हमारी रूह है, इससे प्यार ये है कि इसको पहचाना जाए, ये कौन है। ये डॉक्टर जावेद है, जमीन है, सिदरा है, कौन है सिदरा, कहाँ से है। आज रात सोने से पहले, जब सबसे आसान वाला कर लेते, आज रात सोने से हम करने को तो हम माउंट एवरेस्ट ही नहीं, हम आसमान सर करना चाहते हैं। सबसे बड़ा पहाड़ तो आसमान है ना, इतनी बुलंदी कोई नहीं अभी तक सर होता। कहते एक नहीं सर किया, जो भी है वो एक ही है, जो गए और वापस आए सरकार के वाला। अदरवाइज कोई इससे ऊपर की दुनिया नहीं जानता। जो हमारी हद्दे निगाह है वो आसमान है। इस पहाड़ को सर करना, जितने माउंटेनियर्स हैं, ऐसे भी माउंटेनियर्स हैं ना जो पहाड़ को सर करना चाहते हैं, वो कोई केटू पे चढ़ जाता है, कोई माउंट एवरेस्ट पे चढ़ जाता है, लेकिन आसमान से भी ऊपर कुछ लोग जाना चाहते हैं कि उसके आगे क्या है, ठीक है। सितारों से आगे जहां और भी है, इश्क अभी जहां और भी है। अब वो इश्क किसी को होगा आसमान से आगे वाले के साथ, तो वो उसके बारे में सोचा ना कि लैला कहाँ है, लैला कहाँ है, लैला दो आलम कहाँ है, ठीक है। तो मजनू तो उसके जुनून में, जज़ब में आ जाएगा। जैसे माइकल जैक्सन जो है वो म्यूजिक का मजजूब था। मजजूब मैं कहता हूँ यकसू को, एक में खो जाना। उसने 12 साल कमरे में अपने आप को बंद कर लिया, दुनिया उसका मजाक उड़ाती थी, घर वाले, बाहर वाले, लेकिन वो हर वक्त एक धुन में था कि मैंने ऐसी धुन तरतीब देनी है, मैंने ऐसी कोई म्यूजिक प्रोड्यूस करनी है कि उसके ऊपर 6 माह के बच्चे से लेके 60 साल का बाबा भी नाच उठे। वो जिस मर्जी मजहब से हो, जिस मर्जी रंग और नस्ल से हो, एक बार तो उसके ऊपर वो थ्रिल उसको हो, हासिल हो।
اور آخرکار اس نے وہ تھرلر بنایا. 12 سال کی وہ جو اس کی تپسیا ہے وہ میوزک سے اس کا عشق ہے. ٹھیک ہے, اس کی ماں کہتی ہے کئی بار میں کھانا رکھ جاتی تھی, 3 دن کو کھانا پڑا رہتا تھا, اسے ہوش ہی نہیں. وہ ایک کی تلاش میں ہے, اس ایک کے بارے میں, میوزک کے بارے میں اس کا وہ مجذوب ہے, اس کے جذب میں ہے. ٹھیک ہے, اور جب وہ نکلتا ہے تو وہ جو اس کا گانا تھا وہ پتہ نہیں بریک ڈانس بھی ساتھ اس نے نکال لیا, اس کی روح کا ناچ ہے, وہ اس کی روح کا ناچ ہے. اور چونکہ وہ ڈیوائن سمفنی پہ چلا گیا, چاہے لوور لیول کی ہائر لیول کی ہے, لیکن وہ آج بھی آپ کسی بچے کے پاس پنگورے میں لگا دیں, میں تو مان رہا ہوں میوزک کرا ہوں, لیکن 6 ماہ کے بچے کو تو نہیں پتا, اس کے پاس آپ لگا دیں تو وہ بچہ کیوں نہیں شروع کر دے, پتا نہیں, شاید ماں کے پیٹ سے سیکھ کے آ رہا ہے, شاید ماں ناچتی تھی تو وہ بھی ناچ رہا ہے. لیکن ایک چیز جو ہے یہ ہے کہ کائنات خود ایک میوزک میں ہے, کائنات خود ایک ردم میں ہے. ٹھیک ہے, اور بڑے حسین ردم میں ہے. یہ آرڈر, یہ ردم, یہ سمفنی اگر ڈسٹرپٹ ہو جائے, طوفان اور ٹارنیڈوز آ جائیں تو وہ پھر ہم برداشت نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, تو وہ میوزک جو آپ پہ ہیجان طاری کر دے, آپ کو صحیح غلط کی تمیز ختم کر دے, وہ حرام ہے, وہ آپ کو نقصان دے دے گا. جو آپ کو یا دوسروں کو, آپ گاڑی آپ سڑک پہ چلا رہے ہیں, سارے ایک ڈسپلن میں چل رہے ہیں, آپ ایتھیسٹ ہیں نہیں ہیں, آپ ایک ڈسپلن میں اس رولز کو فالو کر رہے ہیں, وہ کرنے پڑیں گے. آپ موٹر وے پہ ہیں تو وہاں آپ 120 140 لمٹ کو کراس نہیں کریں گے, لیکن آپ شہر کے اندر 40 50 60 کو کراس نہیں کریں گے, جو بھی لمٹس ہیں. اس میں ایک صاحب اگر اچانک ریش ڈرائیو, اب یہ ریش شروع ہو گیا, اسی سڑک کے اوپر حلال تھی گاڑی چلانا, اور اچانک اور ایک ردم میں ساری ٹریفک جا رہی ہے. اب ایک صاحب اچانک رائٹ جو ہے وہ ریش ڈرائیو کر رہے ہیں, اسپیڈ لمٹ کراس کر گئے, اور رادر وہ ادر سائڈ آف دا روڈ پہ جا کے چلانا شروع ہو گیا. ٹھیک ہے, تو آپ ڈسہارمنی کریٹ ہوگی اور یہ اپنی جان پہ ظلم کرنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے, اور اسی طرح میوزیکل انسٹرومنٹس ہیں تو اس میں بانسری کی اپنی ایک لے ہے اور ڈرم کی ایک اپنی لے ہے. ٹھیک ہے, اب ڈرم صاحب یہ کہیں کہ میں نے بانسری بننا ہے, اور بانسری صاحبہ یہ کہیں کہ نہیں میں نے ڈرم بننا ہے, نہیں, وہ اپنے آپ کو پہچانے. قدرت نے ہر ایک کے اندر ایک کوئی نہ کوئی بڑی زبردست ایٹریبیوٹ رکھی ہے جو اسپیسیفک اسی بندے کے لیے ہے, اس دور میں, اس کے ٹائم پہ, اس کی پلیس کے اوپر اس نے وہ رول پلے کرنا ہے. وہ رول بشری تقاضوں میں بھی سمجھنا ہے. اگر ہم فیملی مین ہیں تو ہم نے اپنی فیملی کے ساتھ بھی ہارمنی میں رہنا ہے. ٹھیک ہے, ہم جانوروں سے سیکھ سکتے ہیں کہ وہ کس طرح اپنی فیملی میں, میرے گھر میں ایک بلی ہے اور اس میں خود ہی وہ آ گئی ہے, رہتی ہے, اس نے بچے دیے, کس طرح وہ ان کی ڈیوٹی کر رہی ہوتی ہے, اور اس کے بچوں کو اگر کوئی تھوڑا تنگ کرے کس طرح وہ پریشان ہو جاتی ہے. تو اللہ تو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے. وہ یہ چاہتا ہے کہ سارے آپس میں ہارمنی سے رہیں. ٹھیک ہے, اگر ایک بہن بھائی, بڑا بہن بھائی یا طاقتور بہن بھائی دوسرے بہن بھائی کو گیگ ہی کر دیتا ہے, اس کو سانس نہیں لینے دیتا, تو وہ قدرت جو ہے وہ اس بات کو مائنڈ کرے گی, کیونکہ ہم اس میں ڈسٹربنس کریٹ کر رہے ہیں. تو آج رات سونے سے پہلے اپنی کوئی ایک خامی, میک اپ کرتے ہیں نا اچھا نظر آنے کے لیے, ٹھیک ہے, اور اپنی کوئی خامی ہو, کوئی داغ ہو, تو اس کو ہم چھپاتے ہیں, لیکن ہمیں پتا تو ہوتا ہے کہ وہاں ہے. اسی طرح آج رات سونے سے پہلے اپنی ایک خامی جو آپ کو خود بھی آپ کئی بار ریئلائز کرتے ہیں کہ یار یہ میری عادت ٹھیک نہیں ہے, یہ میں نے آئندہ نہیں کرنا, یہ میں نے آئندہ نہیں کرنا, اور وہ پھر آپ سے سرزد ہو جاتی ہے عادت, کیونکہ عادتیں بڑی پکی ہوتی ہیں. لیکن عادت چینج کی جا سکتی ہے اور عادت پہ قابو پایا جا سکتا ہے, بٹ اٹ ٹیکس سم ٹائم, اٹ ٹیکس اے ویری اسٹرانگ ول پاور. جیسے جو لوگ ڈرگ ایڈکشن میں چلے جاتے ہیں, نشہ میں چلے جاتے ہیں, تو میں انہیں کہتا ہوں یار اپنے آپ سے پیار کرو. بہت پین میں لوگ ہوتے ہیں, اس کی ریزنز اور میں میں ڈسکس کرنے پہ تیار, لیکن انہیں نہ لوگ پیار کر رہے ہوتے ہیں, وہ انتہائی سینسٹیو اور حساس لوگ ہوتے ہیں, بہت پیارے لوگ ہوتے ہیں, پیار مانگ رہے ہوتے ہیں. دوسرے لوگ اس پین کو فیل نہیں کر رہے ہوتے جس کو وہ کر رہے ہوتے ہیں, بہت زیادہ پین فیل کرتے ہیں, دوسروں کا بھی احساس رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کی جو ایکسٹرا سینسٹیو پرسیپشن ہے وہ میرے اور آپ سے ذرا زیادہ ہوتی ہے. ہمیں وہ آواز سنائی نہیں دے رہی ہوتی جو گلی میں بھوکے کتے کی آواز انہیں سنائی دے رہی ہوتی, اور وہ ہو سکتا ہے فریج میں سے سارے گھر کا دودھ اٹھا کے اور جا کے اس کے آگے رکھ دیں. کئی بار ان کی, اور یہ اتنے سینسٹیو اور حساس اور مخلص لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اس کی پین تو فیل کر رہے ہیں, لیکن کئی بار یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ دودھ ساروں نے پینا ہے, وہ جا کے اس کے آگے رکھ دیتے ہیں, وہ سارا پلید ہو جائے گا, ناپاک ہو جائے گا, چھوٹا ہو جائے گا,
اور گھر سے پھر مار پڑے گی. اور اتنے انوسینٹ ہوتے ہیں, انہیں یہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ میں نے تو اتنا اچھا کام کیا, مجھے ماما مار کیوں رہی ہیں, سارے ڈانٹ کیوں رہے ہیں, میں نے تو ڈوگی کو یا کٹن کو میں نے تو دودھ پلایا. اسے یہ سینس نہیں ہوتی کہ یار اس کو میں چھوٹے برتن میں ڈال لوں اور اس کو میں ماما سے پوچھ کے لے لوں, یا کسی کی ضرورت کا تو نہیں. وہ اس وقت بس اس تڑپ کو فیل کرتا ہے, اس بھوک کو فیل کرتا ہے, اس بھوکے کتے کی یا اس پیاسے درخت کی پیاس کو فیل کرتا ہے. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس میں میرے لیے یا دوسروں کے لیے خطرہ بھی ہو سکتا ہے یا دوسرے اس کو مائنڈ بھی کر سکتے ہیں. وہ بس اس کام کو کر گزرنا چاہتا ہے. جیسے بابا جی نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ سید تھے, نجیب الطرفین تھے, مخدوم تھے, گدی نشین تھے, سارا کچھ چھوڑ چھاڑ کے ہیرا منڈی میں جا کے بیٹھ گئے. ان کے والد سے لے کے ان کے بیٹے تک, ان کے گھر والے تک سب انہیں چھوڑ گئے یا اعتراض کر گئے, یا شاید آج تک اس زخم کو نہیں بھول پائے, یا دکھی ہو جاتے ہیں کہ انہیں پھر اخبارات میں اپنے والد کے لیے پھر اپنے لیے اس ساری ملامت کو, ظاہری بات ہے پوری فیملی کو بھی فیس کرنا پڑتا تھا. اور اس بڑے مشکل ٹائم سے وہ لوگ گزرے کے لیے آپ کا بیٹا کیا کر رہا ہے, آپ کا والد کیا کر رہا ہے, یہ کہنا آسان ہے, اس میں سے پریکٹیکلی گزرنا بہت مشکل ہے. اور بابا جی باز نہیں آئے. بابا جی وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, لڑکی لوگ تماشبین ہیں, وہ مجرا دیکھنے آئے ہیں, پیسے پھینکنے آئے ہیں, اس کے جسم کی قیمت لگانے آئے ہیں, اس کا جسم دیکھنے آئے ہیں. اور بابا جی نے اچانک جو ہی میوزک شروع ہوا ہے, وہ کاکی کو یا اس کو بھی انہوں نے, جو ان سے فیضیاب ہو چکے ہوتے تھے, انہیں کہا ہوتا تھا کہ بیٹا بابا, وہ صوفی میوزک لگا دیتے تھے, یہی شامی کلندر نور جہاں کی آواز میں, یا مست کلندر نصرت فتح علی خان کی آواز میں, یا شازیہ حضور کی مائی میں کنو آنکھاں, یا ایک ہے تیرے عشق نے چایا کر کے تھیا تھیا, اسی طرح نور جہاں کی آواز میں ہاڑا وے میں لوٹی گئی یا مینو کی ہو گیا. اب وہ اچانک اس میوزک پہ اس نے تو رقص کرنا ہوتا تھا, دیکھنے والے اس کا رقص اور اس کا جسم اور اس کے جسم کے بار چڑھاؤ یا جو بھی دیکھنے آتے تھے. اور بابا جی نے اچانک کہہ دینا, اوے کبھی کاکی تاڑی ہے, کاکی تاڑو, اس کے پاؤں کو دیکھ, اس کے گھنگرو کی آواز کو سن. اب وہ جو عیاش آدمی آیا نا, اس نے پہلے تو کہکے لگانے کہ کیا لینگویج ہے, کاکی تاڑو, یہ بھی کوئی تماشبین ہے. پھر جب انہوں نے اس کو ریپیٹ کرنا, کبھی کاکی تاڑی ہے, اور کاکی کو دیکھ, اچانک کہہ دینا کاکی ماں ہوتی ہے. اب وہ ماں کو وہاں اسے یاد کرا دی ہے. وہ تو اپنی ماں کو, بہن کو بھول کے کسی بھی ماں بہن کو تاڑنے آیا, اس کو اس کی یاد کرا دی. اچانک وننس میں چلا گیا ہے, اسے ساروں کی ماں یاد آ گئی ہے, اس کو اب اپنی ماں سامنے نظر آ رہی ہے. اب وہ کیسے اس کے جسم کو دیکھے, اور اچانک اگر اس میں میوزک بھی ہوا ہے جس میں اللہ کا ذکر ہو رہا ہے کسی طریقے سے, یا دم مست کلندر علی علی ہو رہی ہے, یا علی اللہ کا نام بھی ہے, حضرت علی کا نام بھی ہے, سب سے ہائیسٹ کی بات ہے, وہ ٹرانسفارمیشن جو اس میں ہونی ہوتی تھی, ادھر سے وہ کاکی جو ہے وہ بھی جڑ کے گا رہی. بابا جی نے کاکی کو گائیڈ کیا ہوتا تھا کہ بیٹا آپ نے اندر اپنے جلے جانا, اپنے آپ سے جڑ کے اس میوزک کی تال میل کے ساتھ. ادھر سے وہ آواز بھی خاص سنگر کی ہوتی تھی جس نے اپنے آپ کو سنایا ہوتا تھا. وہ سنگر کامیاب ہوتا ہے جو اپنے آپ کو سناتا ہے. سر ایک سنتے ہیں جی, آپ وہ مائنڈ میں کنو آنکھیں لگائیں, پہلے سنیں کہ اس کی کوالٹی لوگوں کو کیسی لگے گی, تو وہ اپنے گھروں میں سن سکتے ہیں جو لوگ انزائٹی کا شکار ہیں. جو جی سر, سر یہ سر آمنہ جاوید, میں وہ کوشچن آپ کا, سوری میں بہت پیمنٹ بولتا ہوں. نہیں سر, میں ان لوگوں کے نام لینا جاوید, نائلہ جاوید, کیا کہہ رہے ہیں آپ کی آواز؟ سر تھوڑی آواز خراب ہوگی, میں بتاتی چلوں, اس سے بے تحاشا لوگ لائیو جڑے ہوئے, آمنہ جاوید, مائرہ شاہ, اسد سعید, سدرا شہاب, اور بے تحاشا لوگ ہیں, اور آپ کے بے تحاشا سوالات بھی ہیں جو کہ انشاءاللہ میں آہستہ آہستہ پوچھوں گی سدرا شہاب اور یہ کافی لوگوں کے. تو ہم سٹارٹ کرتے ہیں میوزک. سر کی ویڈیو تھوڑی دیر کے لیے پاز ہو گئی ہے, تو آپ اگر میرے ساتھ لائیو جڑے ہوئے ہیں اس وقت, پتہ نہیں کیا سچویشن چل رہی ہے, چیک کرتے ہیں ذرا. تو کچھ تھوڑا سا وہ کیا. ہیلو سر, ہیلو سر, آگے جی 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 سر, بہت اس وقت بے تحاشا لوگ
हैं, बेतहाशा प्यार दे रहे हैं आपको और बेतहाशा सवालात कर रहे हैं। तो इतने सवाल हैं, ये सारे सवाल मैं नोट करके रखूंगी। इंशाल्लाह एक सेशन रखेंगे, क्वेश्चन आंसर सेशन, जिसके अंदर इन तमाम सवालों का जवाब दिया जाएगा। लेकिन इस वक्त हम जो बात कर रहे हैं एंजाइटी के मरीजों के लिए, डिप्रेशन के लिए, मायनी में किन्नू आखा, तो क्यों ना थोड़ा सा इसका टेस्ट लिया जाए। तो इस वक्त सर मैं थोड़ा सा म्यूजिक प्ले करूंगी, फिर आप एक्सप्लेन कर दीजिएगा, या अगर आप पहले बता दें तो हम उसी तरह से फिर सुनते हैं। शाजिया मंजूर की आवाज में शाह हुसैन का कलाम है, माए नी मैं किन्नू आखा दर्द छोड़े दा हाल नहीं, दुखा दी रोटी सूला दा सालन आही दा बालन बाल नहीं। जिन लोगों को पंजाबी बड़ी ठेठ है ये उसकी मीनिंग थोड़े से मैं बता देता हूँ। वैसे तो जो आपके दिल से मीनिंग आएगा, आपने इसको दिल के कानों से सुनना है, आंखें बंद करके जस्ट इसको फील करना है, आपने इसकी लय को इसको जस्ट फील करना है। ये रूह की चीख है, ये रूह जो है ये माँ रूह से बिछड़ी हुई है, ये उस माँ रूह से जो अल्लाह की रूह हमारे अंदर है, ये उसी से जा मिलना चाहती है। कोई रूह यहाँ नहीं रहना चाहती और कोई जिस्म यहाँ से जाना नहीं चाहता, ठीक है। जिस्म जितने हैं, जब हम मादा लाइफ में आते हैं, मटीरियलिस्टिक लाइफ में आते हैं, तो फिर हम में से कोई मरना नहीं चाहता और यहाँ से जाना नहीं चाहता, ठीक है। और अल्लाह को पाने के लिए मरने से पहले मरना पड़ता है, वो मैं मारनी पड़ती है। वो मैं क्या है, तो वो रात सोने से पहले एक तो अपनी वो मैं की पहचान ये है कि रात सोने से पहले अपनी एक खामी जो आपने कई बार बचपन से सोची है कि ये अच्छी नहीं है, मैंने आइंदा नहीं करना, और वो फिर कर जाते हैं आप, वो आपने अपने आप के साथ इरादा कर लेना है। आप अपने आप पे तो आपकी चलनी चाहिए ना, आप कितने ताकतवर हैं तो अपने आप पे तो आपकी चलनी चाहिए। आपने अपने दूसरों को क्रिटिसाइज करना और दूसरों को कहना तुम ये नहीं करते, तुम वो नहीं करते, तुम ये करो, तुम वो क्यों करती हो, तुम डांस क्यों करती हो, तुम क्यों नहीं करती, आप पहले अपने आप पे अप्लाई करें, ठीक है। मैं मर्दों को कहता हूँ कि अपनी निगाहों को नीचे रखें, ठीक है। आजकल तो वैसे ही सारों ने फेस छुपाया हुआ है, सारी पर्दे में है, पता नहीं क्या कर बैठे हैं कि सब एक दूसरे से मुंह छुपाए कर रहे हैं, लेकिन अपने आप से तो मुंह ना छुपाए, तो अपने आप को फेस करें, अपने आप से प्यार करें, आप बहुत प्यारे हैं। तो आप में अगर कोई खामी है आपके अपने जाती ख्याल में, आप समझते हैं कि यार ये मेरी आदत अच्छी नहीं है और मैंने ये आइंदा नहीं करनी, और आप खुद भी शर्मिंदा होते हैं जब हो जाती है। कई बार बचपन में माँ बाप कहते हैं, बहन भाई कहते हैं, थोड़ा बड़े होते हैं, कॉलेज स्कूल में फ्रेंड्स कहते हैं, ऑफिस में लोग कहते हैं, बंदा मानता भी है लेकिन फिर भी उसको दोहरा देता है। तो आज से आपने अपने आप से सिर्फ वो एक खामी आपने फैसला कर लेना कि मैंने आज से नहीं करना, और ये अपने आप से प्यार है, ये अपने आप को पहचानना है, ठीक है। सिर्फ एक खामी है, ये अपनी पहचान है, और अब उस पहचान का सफर शुरू हो जाएगा जब आप इसको बड़ा मजबूती से फैसला करेंगे कि मैंने नहीं करना, और वो फिर हो जाएगा, तो आपको अपनी पहचान होगी कि आपके कितने कुछ इख्तियार में है, आपका अपने ऊपर बस नहीं चल रहा, ठीक है। आप कितनी इजीली स्लिप कर जाते हैं, तो फिर दूसरों को क्या ब्लेम करना। लेकिन बहरहाल कोशिश जारी रखें, जिस दिन आप अपनी उस एक खामी पे काबू पा जाएंगे, आप खुदा तक पहुंच जाएंगे, आप अपने आप तक पहुंच जाएंगे। यही अपने आप से प्यार है। ये जो है मायनी में किन्नू आखा, तो ये वो लोग जो एंजाइटी का शिकार है, डिप्रेशन का शिकार है, जो बहुत नेक इबादत गुजार लोग हैं, पर्टिकुलर किसी भी रिलीजन से, और वो कहते हैं कि मैं बहुत इबादत करती हूँ, लेकिन अब मुझे इबादत करते हुए जिनके ये सिम्टम्स हैं, मेरी हार्ट बीटिंग बहुत तेज हो जाती है, मैं सुबह उठते हूँ तो ये पट्टे खिंचे होते हैं, मैं बहुत स्ट्रेस में होती हूँ, मैं थका हुआ उठता हूँ, मेरी ये लेफ्ट साइड पूरी थकी हुई होती है, मेरे दर्द होती है सर में, बाजू में, टांग में, लगता है पूरी पैरालाइज हो जाएगी, मुझे खामखा रोना आ जाता है, मुझे बैठे बैठे बहुत शदीद गुस्सा आ जाता है, मैं किसी के साथ भी लड़ पड़ता हूँ, और फिर मैं शर्मिंदा भी होता हूँ, लेकिन उस वक्त मुझे पता नहीं चलता, या मुझे इतनी पेन है लेकिन कोई समझता नहीं है, और लोग कहते हैं कि आपको साइकी है, डिप्रेशन है, आप जान के कहते हैं डॉक्टर साहब मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता, मेरा दिल करता है कि मैं कहीं भागती जाऊं, मैं जंगल में छुप जाऊं, बस मैं हूं और कोई ना हो। जो लोग ये कहते हैं वो आज इसको सुने, अगर यहाँ आवाज अच्छी ना हो तो अपने घरों में सुन ले शाजिया मंसूर की आवाज में, मायनी में किन्नू आखा दर्द छोड़े, आंखें बंद करके इसको फील करना है। अगर आपकी आंखों से रोना आ जाए, आंखें गीली हो जाए, या दिल सुकून में आ जाएगा, तो कुछ मिल रहा है। 4-5 मिनट का, लेकिन आप थोड़ा सा सुना सकते हैं। मायनी का मतलब वैसे सूफी म्यूजिक में तो वो माँ, जैसे तो आपकी माँ, कई लोग माओ से बिछड़े हुए होंगे जो दुनियावी माँ है, और एक वो माँ है जो 70 माओ से ज्यादा प्यार करती है, जिससे ये रूह भी मिलना चाहती है,
یہ اس سے بچھڑی ہوئی ہے, تو یہ اس سے کہتی ہے کہ درد وچھوڑے دا بچھڑے ہوئے یہ جو ہجر کا حال ہے ہمارا, یہ دوئی میں رہ رہے ہیں. اور اس میں کہتی کہ دکھا دی روٹی, دکھوں کو میں کھاتی. دکھ یہ ہے کہ احساس کے آپ بچھڑے ہوئے ہیں. بس عاشق کا دکھ یہی ہوتا ہے کہ معشوق بس میرے سامنے ہو, معشوق مجھے اپنا لے. ٹھیک ہے, دکھا دی روٹی سولا, سول کہتے ہیں کانٹوں کو. ٹھیک ہے, سولا دا سالن کے جو کھانا کھاتا بھی وہ بھی لگتا ہے جیسے کانٹے کھا رہے ہیں. یا جو سوچ ہے میری بچھڑے ہوئے ہونے کی وہ بھی چھپتی ہے. ہجر کا جو غم ہے, دکھ ہے, یہ ایسی ہے جیسے کانٹوں کی سیج ہے. ہم کانٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یا کانٹوں پہ زندگی گزار رہے ہیں. دکھا دی روٹی سولا دا سالن, آہیں دا بالن, آہیں جو ہے جو گرم سانسیں ہیں بچھڑی ہوئی, یہ سارا کچھ جلائی رکھتا ہے. یہ جو سانس آتا جاتا ہے, بھٹی جو ہے آپ کی اندر جو ہجر کی آگ ہے جلائی رکھتا ہے اس وصل کے لیے, کہ بس وہ جو قطرہ سمندر میں گر کے اپنے آپ کو فنا کر دینا چاہتا ہے, لیکن وہ لگتا ہے اسے اپنے آپ میں یہ فیلنگ ہے کہ وہ اس سے جدا ہے. حالانکہ خدا ہر طرف اور ہمارے اندر بھی ہے, لیکن یہ جو ہماری ظاہری آنکھ اور یہ جو ہمارے حواس خمسہ ہے, یہ جو ہماری بانسری میں بھی 9 سوراخ ہوتے ہیں, انسان کے بھی 9 سوراخ ہیں. تو اس سے آگے یہ جو 10واں جس کا تخیل کا دروازہ کھل جاتا ہے وہ پھر جا اس کے ساتھ ملتا ہے. لیکن یہ خیال کی پرواز کتنی دیکھتے ہیں اور اس کو جسٹ فیل کریں, اپنے دل کے کانوں سے سنیں. 3-4 منٹ لگا دیں, آنکھیں بند کر کے سنیں یا اپنی آواز لگا دیں.
सर मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, मुझे लगता है कि मैं बस मेरा धमाल शुरू हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल जैसे बहुत अजीब सी मेरी अपनी हालत हुई है। मैं सबको बताना चाह रही हूँ कि मुझे यूँ लगा जैसे कुछ बहुत ही नामुकम्मल है, और फिर मुझे एक्चुअली वापस आना पड़ा खुद को कि मैं एक लाइव शो में हूँ, आप लोगों के साथ हूँ, आप लोगों ने जरूर सुनना है। एक जो दिल से ऐसे लगा सर कि जैसे किसी ने दिल को निकाल लिया, कलेजे को। सर की वीडियो थोड़ी देर के लिए स्टॉप हो गई है डॉक्टर जावेद की, लेकिन ये कि माई नी में किन्नू आखा दर्द भी छोड़े दा हाल नहीं। बहुत ही खूबसूरत जिस तरह से डॉक्टर साहब ने एक्सप्लेन किया, मेरे लिए तो इट्स अनबिलीवेबल एक्सपीरियंस है। तो जो लोग आप लोग लाइव देख रहे हैं इस वक्त, डॉक्टर साहब की वीडियो थोड़ी देर के लिए रुक गई है, हो सकता है वो हमें अभी ज्वाइन कर लें, तब तक आप मुझे बर्दाश्त कीजिए। तो हम लोग अभी मायनी में किन्नू आँखा सुन रहे थे, डॉक्टर साहब ने, डॉक्टर जावेद ने इसके बारे में बताया जिन लोगों को डिप्रेशन, एंजाइटी या जिन लोगों को एक फीलिंग होती है कि उनकी ज़िंदगी मुकम्मल नहीं है, तो वो इसको सुन सकते हैं और उनको इट्स अ हीलिंग थ्रू सूफी म्यूजिक। तो हम थोड़ा सा इसको फिर एक और है जो और उन्होंने जो हमें बताया था, वो है तलुए सहर है शाम कलंदर। तो हम उसको सुनते हैं जब तक होपफुली डॉक्टर साहब हमें ज्वाइन कर लेंगे, डॉक्टर जावेद। तो चले हम उसको सुनते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मैं आप लोगों को अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताती चलूँ कि जब हम लोग किसी भी अल्फाज को सुनते हैं तो अल्फाज क्या हैं? अल्फाज वाइब्रेशन होती हैं, क्योंकि जिस किस्म के अल्फाज आप सुनते हैं, और हम लोग जैसे कुरान पाक भी अल्फाज की सूरत में हम तक पहुंचा, उतरा लफ्ज़ों की फॉर्म में। तो अल्फाज में एक वाइब्रेशन होती है और वो वाइब्रेशन आपके दिल पर एक अजीब तरीके का असर पैदा करती है। तो हम लोग होपफुली डॉक्टर जावेद हमें फिर से ज्वाइन कर रहे हैं। तो
आई होप कुछ काम तो है। जी अस्सलाम वालेकुम, कहाँ चले गए थे आप हमें छोड़ के? सर वेलकम बैक सर, सब लोग बड़ी शिद्दत से आपका इंतजार कर रहे थे। एकदम वीडियो आपकी तरफ से कुछ ब्लॉक हो गई, तो सर वेलकम बैक। हेलो, कुछ इश्यू हो रहा है डॉक्टर जावेद की तरफ से पाकिस्तान में इस वक्त, तो मैं आपको बता सर आपको आवाज आ रही है मेरी? हेलो जी अस्सलाम वालेकुम, कैन यू हियर वेलकम बैक। जी जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल आ रही है, आप एकदम से चले गए हमें छोड़ के। वो इंटरनेट प्रॉब्लम कर रहा है, शायद मेरे यहाँ ही चला गया, हाँ जी इंटरनेट एकदम सर, से चला थोड़ा गया। सा दमस्त कैलेंडर की तरफ सर, थोड़ा सा दमस्त कैलेंडर की तरफ बढ़े अभी आगे, जी, थोड़ा सा उसके बारे में बताइए। आपने माइली में हुआ था सुनवाया लोगों को, मुझे नहीं पता कि इंटरनेट के ऊपर लोगों को सही इसकी आवाज आई या नहीं आई या कट गया। नहीं सर, तो जिन लोगों के वो सिम्टम्स हैं जो मैं बता रहा था, वो उसको सुन सकते हैं सुबह दोपहर शाम या दिन में एक बार ही 7 दिन सुन लें। और एक एतराज आएगा जो मैं क्लैरिफाई कर दूं, मेरे पे ही आएगा बड़ा शदीद किस्म का कि डॉक्टर साहब सूरह रहमान का बताते बताते अब म्यूजिक और धमाल की बातें कर रहे हैं और क्या बात कर रहे हैं। लेकिन ये मैं उन लोगों के लिए कह रहा हूँ, ऐसे लोग हैं। कल भी मैंने अपने क्लिनिक पे डील किया एक बच्चे को जो खुद हाफिज़ कुरान है, लेकिन अब उसके पास अगर कुरान पढ़ा या सुनाया जाता है उसको या वो खुद पढ़ता है तो उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। उसकी मुख्तलिफ लोग बहुत सी तौजीहात निकालेंगे और उसकी अपनी पर्सनल लाइफ की और इसके ऊपर वो खुद बड़ा परेशान है और उसकी स्टडीज भी इफेक्ट हो रही हैं। और बहुत से लोग मुझे मिलते हैं, पेरेंट्स परेशान होते हैं कि हमारा बच्चा बहुत अच्छा स्टूडेंट था, बड़ा अच्छा इंसान था और सडनली या वो ड्रग्स में चला गया या ब्लास्फेमस हो गया, वो घर वालों से भी बदतमीजी कर रहा है और रादर जिस रिलीजन से भी है उसके बारे में भी उल्टी सीधी बात कर रहा है। और ऐसे लोगों को मैं ये म्यूजिक थेरेपी और धमाल थेरेपी देता हूँ, मस्त कलंदर या शामी कलंदर, इसको भी यूज करते हैं। और चूंकि वो कुरान की हुर्मत को उस वक्त नहीं समझता और ना ही वो अपने सेंसेस में होता है। और जो बंदा, मैं ड्रग्स वालों की बात कर रहा था, हम में से बहुत से लोग ड्रग्स लेना शुरू कर देते हैं और मुआशरा भी उन्हें बुरा समझता है और घर वाले भी आखिरकार में छोड़ देते हैं, इसलिए कि बहरहाल चूंकि वो ड्रग इफेक्ट में ज्यादातर टाइम रहते हैं तो अपना अच्छाई बुराई भी नहीं समझ पा रहे होते, अपनी पर्सनल हाइजीन तक का नहीं ख्याल कर रहे होते, सिरिंजेस से यूज करके हेपेटाइटिस बी, सी, एड्स जैसे अमराज का भी शिकार हो गए होते हैं, या एक सोशल स्टिग्मा होता है वो बंदा और ना ही उसे घर एक्सेप्ट करने को तैयार होता है और ना बाहर वाले एक्सेप्ट कर रहे होते हैं, क्योंकि वो एक कंटिन्यूस लायबिलिटी बन जाता है सबके लिए और उसने अपना नशा आराम में पूरा करना होता है। तो वो चोरी करके भी, घर से चीजें लेके भी या लड़ झगड़ के भी, मार कुटाई करके भी उसने अपना नशा पूरा करना होता है। कुछ लोग उन्हें नशे पे लगाने वाले होते हैं, अल्लाह उनको हिदायत दे, लेकिन ये लोग जो नशे पे लग जाते हैं टू स्टार्ट विद, और इन्हें हम डॉक्टर्स भी, ये एक अजीबोगरीब किस्म का मुआशरे का दो रुखी, बल्कि मैं कहूँगा कि कई चेहरे, एक चेहरे पे कई चेहरे सजा लेते हैं लोग, और जिसका जो चेहरा अच्छा लगता है वो बस कहता है कि यही सही है और बाकी सारे गंदे हैं। जब तो डॉक्टर वही दवाइयां लिख देता है, हालांकि वो नशा ही होता है, तो फिर तो जी वो ट्रीटमेंट है, हालांकि कोई ट्रीट नहीं होता उससे, वो सब उस पर डिपेंडेंट हो जाते हैं। वही ड्रग्स अगर वो बेचारा या बेचारी खुद लेना शुरू कर देती है तो फिर वो मुजरिम है। मेन प्रॉब्लम ये है, मेन चीज ये है आइडेंटिफाई करना, जो हम डॉक्टर्स भी आपस में डिस्कस करते हैं कि हम अगर उसको अपने पास रख भी लेते हैं ड्रग एब्यूजर को, उसको 3 महीने 4 महीने साल के लिए भी बंद कर देते हैं हॉस्पिटल में या किसी रिहैब सेंटर में, और वो ड्रग्स छोड़ देता है। जब वो वापस जाता है अपने माहौल में, अपने घर में, तो 3 माह के बाद वो दोबारा शुरू कर लेता है। उसकी रीजन ये होती है कि हमारे पास रह के तो वो बंदा काफी हद तक चेंज होता है, लेकिन जब घर जाता है तो घर वाले नहीं चेंज होते, उसके इर्द गिर्द के लोग नहीं चेंज होते, जो उसके पहले भी काज ऑफ डिजीज थे, जिन्होंने पहले भी उसको पेन दी थी,
جنہوں نے پہلے بھی اس کا احساس نہیں کیا تھا, جنہوں نے پہلے بھی اس کو بلی کیا تھا, جنہوں نے پہلے بھی اسے اگنور کیا تھا یا مولیسٹ کیا تھا یا مینیپولیٹ کیا تھا یا اس کی پرسنالٹی کا مذاق اڑایا تھا. اور یہ پین تھی جو اس شخص کو کسی نے انڈرسٹینڈ نہیں کیا. کچھ لوگ, میں نے کہا نا کہ ان کی ایکسٹرا سینسری پرسیپشن بہت زیادہ ہوتی ہے, کچھ لوگ بہت حساس ہوتے ہیں, وہ دوسروں کے مقابلے میں بڑی دور سے چیخ کو سنتے ہیں اور دوسری اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے کہ یار تمہیں کیا تکلیف ہے. اس پین کو سنب کرنے کے لیے یہ لوگ ڈرگس پہ لگ جاتے ہیں. جب ان کی بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا جاتا, ان کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا جاتا, یا گھر والوں کے اپنے مسائل ہوتے ہیں, بروکن فیملیز ہوتی ہیں, ماں باپ آپس میں لڑائی میں پڑے ہوئے ہیں اور بچے کو اگنور کیا ہوا ہے, بچے کو نوکر نے مولیسٹ کر دیا, سیکشولی مولیسٹ کر دیا یا بلیک میل کر دیا, اور پھر معاشرے نے اس کو بتا دیا کہ جی یہ تو ہومو سیکشولیٹی تو بہت گندا کام ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے, تم تو اب معاف ہی نہیں ہو سکتے, تمہیں تو دوزخ میں جانا ہے. حالانکہ اس بیچارے نے یہ خود نہیں کیا تھا, اس کو تو کسی نے بچپن میں مولیسٹ کیا اور اس پہ لگا دیا, یا گھر میں کسی نے زبردستی اس کو مذہب ٹھوسا جو کہ وہ اس وقت انڈرسٹینڈ نہیں کرتا تھا. وہ یہ دیکھتا تھا کہ ابا حضور تو بہت نمازی پرہیزگار عبادت گزار ہیں, لیکن جب یہ میری ماں کو مارتے ہیں تو ویسی جانور ہو جاتے ہیں, اور انہوں نے میری ماں کو اس بات پہ مار دیا ہے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی یا یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا یا مجھے بھی مارا ہے, تو وہ اس ریلیجن کے اگینسٹ بلیسفیمس ہو جاتا ہے. وہ بڑا ہو کے سلمان رشدی بن جاتا ہے, وہ کچھ نہ کچھ الٹا سیدھا لکھتا ہے. جب ماں باپ کی آپس کی ان کے جو کانفلکٹس ہوتے ہیں اس کی وہ پروڈکٹ ہوتا ہے, یا وہ باقی بہن بھائیوں میں زیادہ سینسٹیو اور حساس ہوتا ہے. اور خوبصورت بات یہ ہوتی ہے کہ یہ جتنے سینسٹیو لوگ ہوتے ہیں یہ بڑے سنسیئر لوگ ہوتے ہیں, یہ بہت مخلص لوگ ہوتے ہیں, اور ان کی سنسیئرٹی کو ٹھڈا مارا جاتا ہے. ان کی جو خلوص کی ریڑھی ہوتی ہے اس میں سے لوگ اپنا فائدہ اٹھا کے انہیں یوز کر کے ٹیشو پیپر کی طرح انہیں تھرو آؤٹ کر دیتے ہیں, جس پین کی وجہ سے ان کی مزید پین بڑھتی ہے. اور یہ اب ڈھونڈتے ہیں کہ میرا کون ہے, میں کس کا ہوں, میں اور اس دوران اس وقت انہیں پتہ نہیں ہوتا, ہوتے یہ عشق کے لوگ ہیں, اس وقت انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ ان کی روح کو اصل میں کس سے عشق ہے. کبھی یہ لڑکی کی طرف یا لڑکا ہے, لڑکی ہے تو لڑکے کی طرف, اپوزٹ ایک ایج آتی ہے 15 16 17 کی ایج میں آ کے آپ کے ہارمونز باڈی کے چینج ہونے ہی ہوتے ہیں, اور وہ رومانسزم آپ میں جاگتا ہے جس میں باڈی کی بھی بھوک ہوتی ہے, اپوزٹ جینڈر بھی اچھا لگتا ہے, کچھ رسم دنیا بھی ہے, موقع بھی ہے, دستور بھی ہے, کچھ ایج بھی وہ والی ہوتی ہے سویٹ 16 17, اور اس دوران بھی کوئی انہیں چیٹ کر جاتا ہے, یہ درد بھی انہیں ہوتی ہے, ان کا ٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے, یا انہیں پیار تو کسی سے ہو گیا لیکن اگلا لفٹ ہی نہیں کرا. سیاں بڑے ظالم ہیں, ٹھیک ہے, عاشق کی جو تڑپ ہے اس کی درد کوئی کیا سمجھے, ٹھیک ہے, اور وہ جگہ جگہ اس کو وہی نظر آتا ہے, مختلف آوازوں میں, مختلف شکلوں میں, اصل میں وہ ہر چیز کو اسی سے ریلیٹ کر رہا ہوتا ہے. ہوتی یہ ساری کی ساری اس کی روح کی درد ہے, ہوتا یہ عشق حقیقی ہے لیکن وہ مجاز میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے. میں نے آپ کو ایک میوزک کہا تھا ریاض قادری کی آواز میں, سپریم عشق کے نام سے بیٹ بھی پہ لگتا رہا ہے, تیرے عشق مچایا کر کے تھیا تھیا. یہ بلے شاہ کی کافی کلام ہے, اور ویسے تو وہ اپنے مرشد کے بارے میں کہہ رہے ہیں تیرے عشق مچایا کر کے تھیا تھیا. اس کو سنیے گا, وہ وننس کی طرف جا رہا ہے, وہ اپنے مرشد میں معشوق اور عاشق ایک ہو جانا چاہتے ہیں. اس کی ویڈیو بڑی خوبصورت بنی ہوئی ہے, شعیب منصور صاحب نے بنائی ہوئی ہے, اس کے اینڈ تک اس کو دیکھیں. لیکن اس کی میوزک کو بھی آپ آنکھیں بند کر کے سنیں گے, جتنے عاشق مزاج لوگ ہیں جو بچھڑے ہوئے ہیں, لیکن یا جنہوں نے لو میرج کر بھی لی ہے اور آج کل سمجھ رہے ہیں کہ نہیں ناکام ہو رہی ہے, اب آپس میں ایک دوسرے کی خامیاں نظر آ رہی ہیں, یہ زیادتی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اصل میں آپ کی روح اگلے کی روح میں وہ خوبی, وہ ایک نشانی دیکھ رہی ہوتی ہے جو روزے الست میں ہم سب نے اپنے خالق مالک کو دیکھا ہوا ہے, جو اصل حسن ہے, جو حسن ازلی ہے, اور ہماری روحیں اس پہ عاشق ہیں اور وہ ہمارے پہ عاشق ہے. اب یہی نہیں پتا چلتا کہ اس وقت یہ جو ظاہریت کی ایلوژن کی دنیا ہے, اس میں عاشق کون ہے, معشوق کون ہے. مادو لال حسین میں سے یا بلے شاہ اور عنایت شاہ میں سے عاشق کون ہے اور معشوق کون ہے. میگنیٹ اور لوہے میں سے, شمع اور پروانے میں سے عاشق کون ہے اور معشوق کون ہے. اپریٹلی دیکھنے میں جو پروانہ ہے وہ شمع میں جا اپنے آپ کو فنا کرتا ہے. جب فنا کرتا ہے, وہ جو عاشق معشوق کی ذات میں فنا کر دیتا ہے, کہتے ہیں نا رانجھا رانجھا کر دی نہیں میں آپو رانجھا ہوئی, تو وہ پھر بعد میں معشوق کی ذات کے ساتھ
वो बका में होता है। माशूक का होना ही उसका होना होता है, क्योंकि अपनी जात तो मिट जाती है, अपना आप तो मर जाता है, अपनी मैं मर जाती है। जिसको इश्क हुआ होगा ना, जिसको इश्क होगा उसको मेरी ये बात समझ आएगी, ठीक है। जिसने काकी ताड़ी होगी कभी, ठीक है, काकी ये दुनिया के मर्द औरत ही नहीं, यानी किसी को भी इश्क हुआ होगा, किसी की रूह तड़पी होगी किसी के लिए, ठीक है, वो मेरी बात को समझेगा, ठीक है। ये लैला मजनू में से बाद में ये नहीं पता चलता कि आप लैला मजनू में आशिक हो गई हुई है, या मजनू आशिक था, या वो आशिक है, या वो माशूक है। ये मैं और तू का झगड़ा भी खत्म हो जाता है, बस रूह ही रह जाती है, ठीक है। सबसे पहले तो रूह हो, जिसमें रूह उसमें फिर रूह, जिसमें रूह उसमें फिर रूह, ठीक है। फिर इया का नाबुदू, ये भी तो हम गले ही लगना चाहते हैं ना, उसको पकड़ लेना चाहते हैं, उसको गले लग जाना चाहते हैं, ठीक है। और वो अंतर ही है हमारे, ठीक। और इया का नाबुदू, तू चारसू, तू ही तू। लेकिन ये कलाम अगर आप सुनेंगे, ये कलाम बुल्ले शाह ने तो अपने माशूक के लिए, अपने मुर्शद के लिए पढ़ा हुआ। मुर्शद वैसे ही खुदा है, उसमें भी वो कह रहा है ना, धुआं दुखे मेरे मुर्शद वाला, ये सांसों का आना जाना, ये जो धुआं है, धुआं दुखे मेरे मुर्शद, यानी यही उसका आना जाना, और यही बेचैन भी रखता है, बेकरार भी रखता है, और ये सफर चलता रहता है। ये उसकी जात का सफर है, ठीक है। और तेरे इश्क ने चाया करके थैया या एथैया, ठीक है। आशिक कह रहा होता है मुझे तू चाहिए जहां मैं चाह रहा हूँ, और वो कह रहा होता है जहां मैं तुझे चाह रहा हूँ तू उधर आ, ठीक। बुल्ले शाह और अनायत शाह की आपस की जो कहानी है, उसमें बुला फिर बाद में क्या होता ना कि कंजरी बनया मेरी इज्जत ना कटवी, मैनू नच के याद ना बनते। नाच तो ये सांसों का नाच, ये दिल का नाच, ये हर वक्त जारी हो सारी है। ये कायनात अपनी धुन पे, अपनी लय में मगन है, और पता नहीं हम आशिक है कि खुदा आशिक है। तो ये मुर्शद में भी खुदा नजर आ रहा होता है, और वो रूह उसके लिए तड़प रही होती है, उसको वो पहले दिन की कोई उसकी खासियत, कोई उसकी झलक नजर आ रही होती है। आए अल्लाह इशारों की जुबान में बात करता है ना, वो जो इश्क होता है पहली बार काफी देख के बंदा तड़प उठता है, फिर उसके सिवा कोई नजर नहीं आता और उसी को हर जगह ढूंढता है। वो इशारा, वो झलक जो है, वो कहीं जब एक डिवाइन फ्रीक्वेंसी को आप पाते हैं, तो वो डिवाइन जो अर्ज आपके अंदर है, वो उसके लिए तड़पना शुरू हो जाती है। आप वो सुनवाएं जरा, मेरे इश्क की चाय करके थे, या उसको आंखें बंद करके जरा फील करें सिर्फ आप। जो भी आपका माशूक है उसको सामने रख लें, जो आपका मुर्शद है, जो आपका माशूक है। अपनी नफी कर रहा है और उसका इस्तेमाल कर रहा है, अपनी नफी
पता ही नहीं चला, माय गॉड, एकदम से। सर एक बड़ा खूबसूरत सा सवाल किसी ने किया, महविश रिजवी ने किया है। वो कह रही है कि इज इट पॉसिबल टू मर्ज इन इश्क हकीकी विदाउट पासिंग थ्रू इश्क मजाजी? हाउ कैन वी प्यूरिफाई आवर सोल फॉर इश्क हकीकी? कि वो कह रही है कोई शॉर्टकट नहीं है इश्क मजाजी से शॉर्टकट मार के। वो कह रही है मैंने ना कान को ना ऐसे नहीं पकड़ना, मैंने ऐसे पकड़ना है। तो क्या नाम है इनका? मैं विश्व। तो शादी बात ये है कि आप कान को इधर से पकड़े या इधर से पकड़े, है कान ही है। और इसके मजाजी और हकीकी एक ही चीज के दो नाम हैं, दो रुख हैं, दो कोने हैं, दो नुक्ते हैं। और ये गोल दायरे का सफर है। इश्क जो है इश्क, ये मजाजी हकीकी से फारिग है। ये देखने में आप मजाज हैं, जो नजर आ रहा है वो मजाज है, जो नजर नहीं आ रहा वो हकीकत है। ये दोनों एक ही जगह होते हैं, ठीक है। हमें अगला भी जो प्यारा नजर आ रहा होता है, मजाज जिसे आप कह रही हैं, उसमें भी हम अपनी मर्जी का प्यार देख रहे होते हैं। अगर वो वाकई बहुत प्यारा हो जो नजर आ रहा है ना, तो फिर सारी दुनिया को प्यारा लगे, ठीक है। वो सारी दुनिया को प्यारा लगने वाले जिन्हें अल्लाह ने बहुत ही प्यारा बना दिया है, ठीक है। वो तो जो है वो तो दुनिया मान गई होती, लेकिन ये गॉड गिफ्टेड होता है, ये अताई होता है। कुछ लोग, कुछ रूहें वो बाय बर्थ इश्क हकीकी में होती है, लेकिन घर वालों को वो पसंद, घर वालों के, दुनिया वालों के वो ज्यादातर काम के नहीं होते। वो शुरू से कहते हैं ना, ये वो राग है जो हर साज पे गाया नहीं जाता। वो अता और चीज है, कोशिश का इसमें अमल दखल नहीं है। इश्क कोई काम नहीं है, वर्ब नहीं है किसी को करे, ये तो हो जाता है। मैं कहता होता हूँ ये घुसपैठी है, ये दहशतगर्द, ये जहाँ आ जाता है ये कब्जा कर लेता है, ये वारिद होता है, ठीक है। तो नहीं वारिद हुआ, उनका क्या कसूर है? नहीं, उनको भी हो जाता है, अचानक वारिद हो जाता है। जब होना होता है ना, अचानक वो कहीं नजर आता है ना। जैसे माइकल जैक्सन को म्यूजिक से इश्क हो गया बड़ी छोटी सी उम्र में, उस पर वारिद हो गया इश्क, ठीक है। उसका इश्क म्यूजिक था, उस म्यूजिक में भी वो डिवाइन तक पहुंचे। जो डिवाइन सिम्फनी है, जो डिवाइन म्यूजिक है, उस पे हर रूह नाचना शुरू हो गई, चाहे उस लैंग्वेज को समझती थी या नहीं समझती थी। उसी सुरताल में नुसरत फतेह अली खान को जापानीज लोग जानते ही नहीं थे, लेकिन उसकी कवाली पे वो सर धुनना शुरू कर देते थे। उनसे अगर आप पूछें कि आप क्या कह रहे हैं, वो कह देते हैं हमें नहीं पता कि ये क्या कह रहे हैं, लेकिन जो भी कह रहा है ये हमारे दिल को लग रहा है। इसका मतलब है कि ये सारी पीछे से कंपनी एक ही है, ठीक है। और वो कंपनी जो है उसने ये सारों के अंदर ऐसा, इसको ऐसे समझ ले, आप कहती है कि बाकियों का क्या कसूर है। अब मेरा ये टेलीफोन है, मैं ये एग्जांपल पहले भी देता होता हूँ कि ये सुबह उठता हूँ, कई बार वो अपडेट हो रहा होता है और उससे मुझे पता चला कि इसमें पता नहीं 427 ऐप्स हैं जो कि अपडेट हो रही। मैं सरप्राइज हो गया कि यार मैं तो 27 ऐप्स भी यूज करता, तो ये 400 ऐप्स इसमें क्या कर रही है। उसमें से कुछ मुझे बच्चों ने बताई, बड़ी जबरदस्त थी, मैं यूज ही नहीं कर रहा था, मेरा बड़ा काम आसान हो सकता था, ठीक है।
اسی طرح ہمارے اندر بھی جس نے بنایا ہوا ہے اس نے سب کو بڑا خوبصورت بنایا ہوا ہے، اور ساروں میں وہ ایپس ہیں، لیکن یہی تو اپنی پہچان کرنی ہے. کوئی کریم ہے، کوئی رحیم ہے، کوئی یاسین ہے، کوئی شافی ہے، کوئی شفیع ہے، کوئی احد ہے، کوئی واحد ہے، کوئی صمد ہے، کوئی عدل ہے. اب یہ اپنے آپ کو پہچاننا ہے. یہ العدل تو اللہ ہے، لیکن انسانوں میں بھی وہی خامیاں ہیں، وہ خوبیاں ہیں. وہ آپ کے اندر جو مین ایٹریبیوٹ ہے، اس پوری کائنات میں دیکھیں، سورج چاند نہیں بن سکتا اور چاند سورج نہیں بن سکتا. سورج کی بیوٹی یہی ہے کہ وہ سورج رہے اور سورج کے ڈیوٹی کرے. چاند کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اپنی جگہ پہ رہے اور اس کی ڈیوٹی کرے، اپنی ذمہ ڈیوٹی کرے، اس کو پہنے، اور یہی اس کا حسن ہے. ٹھیک ہے، لیکن اگر چاند صاحب سارا دن یہی ضائع کرتے سڑتے کڑتے کہ میں سورج نہیں ہوں، اور سورج صاحب یہی سڑتے کڑتے ضائع کرتے کہ جناب میں رات کو نکلوں نا تو کیا بات ہے، تارے بھی ساتھ ہوں گے اور مجھے سکون آئے گا، آرام آئے گا، تو وہ اپنی ڈیوٹی بھی ٹھیک ہے. اپنے آپ کو پہچاننا ہے آپ کے ذمہ کیا ہے. آپ بھی شریک کی طرح ہیں اس حساب سے اس دنیا میں کہ آپ دنیا میں ایک ہی ہیں. جو رضوی صاحبہ کہہ رہی ہیں یا آپ کہہ رہی ہیں، افہیم یا سمیم دنیا میں ایک ہی ہے. ٹھیک ہے، وہ آپ کے فنگر پرنٹس بھی سیم نہیں. مجھے تو زیادہ باتیں نہیں آتی. دیکھیں میں کوئی ایک تو ڈاکٹر تو ہوں، میں بس یہی میرا کام ہے، لیکن ویسے نہ مذہب یا علم کا میں بندہ نہیں زیادہ، میں ان پڑھ بندہ ہوں. ہمیں پڑھنے والے کم ہی لوگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، انگوٹھا چاپ. انگوٹھے کی مانند ہوتے ہیں، انگوٹھا چھاپ ہی ہوتے ہیں، ہمارے پہ انگوٹھے کی چھاپ ہوتی ہے. ٹھیک، آپ یہ دیکھ لیں، یہ انگوٹھا بیچارہ سب کو سرو کر رہا ہے، کہنے کو یہ 5 ہے. انگوٹھا سب سے نیچے بھی ہے، عاجزی میں ہے. ٹھیک ہے، لیکن یہ چاروں کہتے ہیں اس کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں. پیار یہی سب سے کرتے ہیں اور یہ ان سے سرو کی سب آپس میں. تو ہر ایک اپنی اپنی ڈیوٹی کر رہا ہے نا. دیکھنے میں یہ چھوٹی کوئی کام ہی نہیں نظر آ رہا، لیکن جو کام یہ کر رہی ہے کوئی کر نہیں سکتا. جو انگوٹھا کر رہا ہے وہ انگوٹھا کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اپنے آپ کو پہچاننا ہے، اپنے آپ سے پیار کرنا ہے. جو مین میسج ہے، آپ ڈرگز سے لگ جاتے ہیں اپنی اس درد کو. دوسرا میسج یہ ہے، اس درد سے پیار کریں. جن کے پاس درد ہے، احساس، مردے میں درد نہیں ہوتا، زندہ کو درد ہوتا. ٹھیک ہے، جن کے دل مردہ ہے وہ مردہ ہے. بلے شاہ سا مردے ویکھے، کھاندے پیندے نالے ٹوٹے دیکھے. نہیں، جو زندہ ہے، یہاں سے زندہ ہیں، جو دوسرے کی درد کو بھی فیل کرتے ہیں، یہ جن کے پاس احساس ہے، جو بے حس نہیں ہے، اس درد سے پیار کریں. اس کو اپنی طاقت بنائیں، بجائے اس کے اس کو سلب کرنے کے لیے آپ ویلیم، ہیروئن یا اینٹی ڈپریسنٹس لینا شروع کر دیں. نہیں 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 نہیں، آپ کے پاس تو بہت بڑی دولت ہے اور اس دولت سے پیار کریں، اس کو یوٹیلائز کریں. آپ کھائیں کم، کھلائیں زیادہ. آپ کی یہ ڈیوٹی ہے. ٹھیک ہے، ذکر سے فکر بہت افضل ہے. آپ اپنا خیال تو سارے ہی کرتے ہیں، اپنی فکریں تو سارے ہی کرتے ہیں. تو مجاز اور حقیقت کا جو خوبصورت سفر ہے، یہ مجاز سے شروع کرو گے حقیقت تک پہنچے گا. شاہ جی کو بتا دیں کہ حقیقت سے بھی شروع کرو گے تو وہ بھی مجاز تک ہی پہنچے. شاہ حسین مادھو لال تک پہنچ گیا اور مادھو لال شاہ حسین تک پہنچ گیا. بلا شاہ نائب تک پہنچ گیا، شاہ نائب بلے تک پہنچ گیا. یہ نہیں پتا چلتا دونوں میں سے عاشق کون ہے، معشوق کون ہے. اب ٹھیک ہے، شمع اور پروانہ دونوں کو دیکھ لیں. اگر شمع کہتے ہیں نا، دور ویرانے میں شمع جلی ہے، کوئی پروانہ ادھر آئے تو بات کرے. وہ ویرانے میں اکیلی شمع جلا کے بیٹھا ہے، جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا. ٹھیک ہے، رب بھی اسی طرح اکیلا ہے. وہ کہتا ہے کوئی تو میری طرف آئے. وہ ہر جگہ اسی کے ہونے کی نشانیاں ہیں، ہر جگہ اسی کی حمد ہو رہی ہے، اسی کی تعریف ہو رہی ہے، اسی کا ذکر ہو رہا ہے. وہ خود بھی کہہ رہا ہے ہر چیز میرا ہی ذکر کر رہی ہے مگر تم ادراک نہیں رکھتے. ٹھیک ہے، تو جہاں تک حال کی آپ بات کر رہے تھے، جو رومی کا درویش ہے نا، اب آپ نے دیکھا ہوگا یوں کر کے گول گول گھوم رہا ہوتا ہے، اپنے دل کا طواف کر رہا ہوتا ہے. جو روح ہے وہ اپنے خالق مالک شوق کے گرد ہوتی ہے. یا شاہ حسین کا جو آخر ہے کہ کہے حسین فقیر نے مانا، یہ شو ملے تا جیون نہاری. اگر مر کے بھی شاہ ملتا ہے تو یہ بہت زبردست سودا ہے، یہ کر لو. اپنا آپ دے کے اگر شو مل جاتا ہے، شاہ مل جاتا ہے، معشوق مل جاتا ہے، جسے آپ عشق حقیقی کہہ رہے ہیں، جو اصل خالق مالک، جو اصل پیار ہے، جو اصل حسن ہے، جو اصل روح ہے،
اگر وہ مل جاتا ہے اپنی میں مار کے اپنے آپ کو فنا کر کے, جو پروانہ اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے, یا بارش کا قطرہ جو ہے چاہے وہ ہمالیہ پہاڑ کی چوٹی پہ گرتا ہے برف بن جاتا ہے, لیکن جب بھی اسے ذرا سی حرارت ملتی ہے, اسے ذرا سی گرمی ملتی ہے, اس کی تڑپ چھڑپ جو ہے وہ کام آتی ہے, اور آخر کار وہ پگھلتا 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 نلی نالوں میں سے ہوتا ہے, آخر کار وہ سمندر میں آ جاتا ہے. لیکن سمندر پھر اسے بارش کے قطروں کی طرح اچھال دیتا ہے, بادل بنا دیتا ہے, وہ بادل پھر جا کے پہاڑ پہ گرتا ہے. یہ سرکل چلتا رہتا ہے, ادھر کو چلا لیں یا ادھر کو چلا لیں, ٹھیک ہے. یہ دونوں ہی اسی کے ہونے کی نشانیاں ہیں, نفی اس بات دونوں ہی اس کے ہونے کی نشانیاں ہیں. یہ اندھیرا جو ہے یہ اور روشنی دونوں ایک دوسرے کی ضد تو ہیں, لیکن دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم ملزوم ہیں اس دنیا میں. یہ دونوں جو ہیں ایک دوسرے کے ہونے کی نشانی ہے. سر یہاں اس کو آپ بیلنس. سر وہ سارا پوچھ رہی ہیں کہ کوئی بیسٹ ٹائم ہے ان کو سننے کا؟ جب آپ کا دل کرے, جب آپ کا دل کرے, جب آپ بہت ڈاؤن ہیں یا آپ کا دل کرتا ہے, آپ بالکل آپ کے پاس 5 منٹ ہیں آپ, ٹھیک ہے. آپ آرام سے بیٹھ جائیں, چاہے لائٹ آف کر کے بیٹھ جائیں, سو جائیں. میں تو پیر پہ بیٹھ جاتا ہوں, 7 پاؤں پہ بھی یہی کرتا رہتا ہوں. کمال بالکل ایک سنکرونائز, آپ ایک ردم میں پھر ایسے طواف جیسے روح جو اس میں آ گئی ہے اپنے معشوق کے لیے, وہ آپ کے اندر ہے. جب جیسے کسی نے کسی کو کہا کہ تو سارا میرے جیسا ہے, عاشق اٹھ کے ناچ اٹھا, ٹھیک ہے, یہ دھمال ہے. دھمال دنگو جو ہے کوشش, ٹھیک ہے, اپنے معشوق کے گرد عاشق کا جو رقص ہے, کیونکہ کرسی ایک ہے, میوزیکل چیئر ہے یہ, ٹھیک ہے. معشوق چلاک ہوتا ہے وہ تو بیٹھ جاتا ہے پہلے, اب عاشق صاحب جو ہیں اس کرسی پہ چکر لگاتے ہیں, ٹھیک ہے. اب عاشق کئی ادائیں کر کے دکھاتا ہے نا, وہ اس کی کئی ادائیں ہوتی ہے کہ کبھی دیکھے گا, کیونکہ عاشق کا تو ایک ہی مسئلہ ہوتا ہے کہ بس مجھے دیکھے. اور جو چالاک معشوق ہوتا ہے وہ دیکھتا ہی نہیں ہے, وہ لفٹ ہی نہیں کراتا, کیونکہ اسے پتا ہوتا ہے کہ اگر مجھے اس کی کوئی ادا بھا گئی تو پھر میں عاشق ہو جاؤں گا, کرسی چھوڑنی پڑنی ہے, اور اس کے بعد یہ معشوق ہوگا, پھر میں کہوں گا اور قریب اور قریب اور قریب, اور یہ کہے گا نہیں ابھی میں ذرا اپنے پیاروں کے پاس جا رہا ہوں, پھر اس سے نخرے ہوں گے, ٹھیک ہے. ہاف ٹائم کے بعد ادھر کی ٹیم ادھر اور ادھر کی ٹیم ادھر ہو جاتی ہے نا. خیر لینے کے دینے تو پڑتے ہیں نا, باری آپ کی بھی آتی ہے, تھوڑا حوصلہ رکھیں, ٹھیک ہے. جو کبھی عاشق تھا وہ اب معشوق ہے, اور جو کبھی معشوق تھا وہ اب عاشق ہے. یہ چلتے رہنے کا سفر ہے, یہی صراط مستقیم ہے, یہ نیوکلیس سے گھومتی رہتی ہے, اس نقطے کے گرد گھومتی رہتی ہے. وننس یکتائی, ٹھیک ہے, دوئی سے یکتائی کا سفر ہے. اور جو یکتائی میں آ جاتے ہیں وہ بھی نہیں باز آتے اس تڑک پھڑک سے, اب وہ دوئی میں جانا چاہتے ہیں. آپ وہ کہتے ہیں نہیں میں یہ حقیقت منتظر کبھی نظر آ لباس مجاز میں, وہ لباس مجاز کے لیے تڑپ, ٹھیک ہے. تو ٹکنا کہیں نہیں ہے, رکتا نہیں ہے یہ سفر, یہ ذات کا سفر ہے, اس کا اینڈ کوئی نہیں ہے, اس کی منزل کوئی نہیں ہے. اس میں وصل اس لیے نہیں ہے کہ ہجر ہے ہی نہیں ہے. کہ اندر بولے شاہ شو ساڑھے تو وقت نہیں پر دیکھن والی آنکھ نہیں, ٹھیک ہے. اور دھمال چلے جو لوگ بہت ہی پریشان حال ہیں, آپ انہیں کہتے ہیں یہ بالکل ہی شیزوفرینک ہو گیا ہے, بائی پولر ڈس آرڈر کا پیشنٹ ہو گیا ہے, اس کو تو سورہ رحمان کیا سنائے, واقعی نہیں بند کرتا, کچھ کرتا ہے, اگریسو ہو جاتا ہے, اگریشن ہے اس کی اندر بہت زیادہ, یا بالکل ہی لاسٹ ہو گیا بیٹھا رہتا ہے. ان کے پاس آپ نصرت فتح علی خان کی ہے دم مست کے لگتا ہے, وہ لگائیں یا خود کر سکتے ہیں, وہ لگا کے اس کو تھوڑی دیر سنیں, ویسے بہت لمبی ہے, آپ 2-3 منٹ سنوائیں اس کو دل کے کانوں سے سنیں, ٹھیک ہے. اور سمجھیں کہ آپ اپنے دل کے, آپ اس کے ساتھ سنکرونائز کریں, آنکھیں بند کر کے
मेरे ख्याल में इतना डेज काफी है। अगर हम आज सुनते रहे तो मेरे ख्याल अफ्तारी का टाइम हो जाना पाकिस्तान में और मेरा यहाँ पे सहरी का टाइम। ये कुछ मैं पहले भी मुझे याद है कि मैं पाकिस्तान गई थी सर आपसे मिलने, अब मैं जगह का नाम नहीं लूंगी वरना पूरी दुनिया में आ जाना है। तो वहां पर आधे घंटे के लिए जाना था और 5 घंटे मुझे लगा, पहली दफा मुझे लगा टाइम कितनी बड़ी इल्यूजन है कि इन लोगों के साथ 5 घंटे 5 सेकंड का एहसास नहीं होता, कुछ लोगों के साथ 1 सेकंड लगता है 50 सदियां गुजर गई हैं। तो ये आपकी शख्सियत सर माशाल्लाह, और बातें कुछ ऐसे लगता है ये वही बातें हैं जो रूह सुनना चाहती है और पहले सुन के आई है और इन्हीं में समा जाना चाहती है। ये वो वाली लोरियां है जिसको रूह सुन सुन के सोती और जागती और खुश होती है। आपके थ्रू हम सुनते हैं ये सारी बातें, हमारी महक जाती है। सर यहाँ पे सर एक और भी हमने निकाला हुआ था कि तलुए सहर है शाम कलंदर। कलंदर नूरजहां की आवाज में कैंसर के पेशेंट्स को भी कहीं मैं सुनवाता हूँ जो बहुत पीछे में होते हैं, बहुत ज्यादा वो अपनी सेंसेस भी बिल्कुल लूज कर गए होते हैं। सूरह रहमान का मैसेज मैं ये दे दूं कि कोरोना से जितने लोग डर रहे हैं, आपने डरना नहीं है। डरना सिर्फ अल्लाह से कि अल्लाह नाराज ना हो, भगवान नाराज ना हो, राम नाराज ना हो, लेकिन बतौर इलाज सूरह रहमान ही को सुबह दोपहर शाम आंखें बंद करके सुनना है, कारी बासित मिस्री की आवाज में जो बगैर तर्जमे की सूरह रहमान है। और पास आधा गिलास पानी रख लें और सुबह दोपहर शाम 7 दिन जब भी आपको टाइम मिले, मुस्लिम है रमजान है तो सहरी के वक्त सुन लें, फिर अफ्तारी के वक्त सुन लें, फिर एक बार सोते वक्त सुन लें, सिर्फ 1 वीक उसे घर में लगाएं। और जो जरा अगर बीमार हो गए हैं, सीरियस है, खांसी आ रही है, सांस ज्यादा खराब है, वो कसीदा बुर्दा शरीफ साहब सुबह दोपहर शाम कारी खुशी मोहम्मद की आवाज में वो भी सुनेंगे, आंखें बंद करके सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू पेश होके क्योंकि दरबार में और बस वहां सुन रहे हैं। सिर्फ एक हफ्ता सुबह दोपहर शाम, हाँ वो पानी के साथ 3 बार अल्लाह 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 3 कूद पानी वो नहीं छोड़ेंगे, वो 7 दिन के बाद भी जारी रखें। शिफा में जाने वाला है और ये गारंटीड क्योर है। पाकिस्तान में सारी दुनिया जानती है कि बहुत ही बेहतरीन फिलहाल हालात रहे हैं। कोरोना फैला जरूर है, कुछ पेशेंट्स अफेक्ट भी हुए हैं, लेकिन इस रेमेडी से बहुत जबरदस्त रिजल्ट्स हैं। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी कर ले। जहां तक शाम कलंदर की बात हम कर रहे थे और कोई एतराज कर सकता है कि ये डॉक्टर क्या कह रहे हैं, असल में अगर इसकी मैं मेडिकल साइंस की तरफ जाऊंगा या इसको मैं अकल से एक्सप्रेस करूंगा ना तो इसकी हुस्न वो नहीं रहेगा। दुनिया इस पे रिसर्च करती रहेगी, पेशेंट्स ठीक होंगे तो आगे साइंस खुद रिसर्च कर ले। साइंस तो बहुत ही खूबसूरत सब्जेक्ट है, बहुत ही खूबसूरत एक इल्म है जो कि जिसके अंदर वाय है और वो रिसर्च करता है, जिसकी अल्लाह ने खुद दावत दी है कि गौर व फिक्र करो और उसको फिर आम इंसानों की आसानियों के लिए वो उसको यूटिलाइज करता है उस इल्म को। वो ऐसा बात है कि चंद लोगों ने उसको अब कमर्शियलिज्म के नाम पे चाहे वो एलोपैथी है या कोई भी साइंस है या उसमें से जनरेट कर ली या तबाही जनरेट कर ली, लेकिन हम सारे लोग जो हैं वो पीस ही चाहते हैं। हम सारे लोग अपने अपनी जगह पे अपने अपने घरों में खैर अमन बरकत ही चाहते हैं। दूसरों के ऊपर भी फिर ये जुल्म नहीं करना चाहिए और लेट्स लिव एंड लेट लिव अदर्स और बी लव, प्यार बन जाए, बेगरज प्यार बन जाए। ठीक है, तो ये जो दर्द वाले लोग होते हैं, एहसास वाले लोग होते हैं, कई बार इनमें से अगर किसी कौम की किस्मत अच्छी हो तो वो लीडर बन जाता है अच्छा, जो सबका दर्द रखता है। और मेजॉरिटी लोग तो भीड़ होती है, कौम कम होती है, भेड़ चाल के ही होते हैं और वो बस उन्हें कोई किधर लगा ले, वो अपनी अच्छाई बुराई भी नहीं जानते। लेकिन ऐसा अगर दर्द वाला रहनुमा किसी को मिल जाए तो वो उन्हें किसी वो मुर्शद, वो उस्ताद, वो लीडर मिल जाए तो वो एक डायरेक्शन दे देता है, सही डायरेक्शन। और ये अंदर का सफर है। कलंदर उसे ही कहते हैं जो आपको आप तक पहुंचा दे, जो कुल अंदर जिसके सब कुछ अंदर है। ठीक है, तो तलुए सहर है शाम कलंदर। ठीक है, शाम कहते हैं रात, शाम जहां आपको माशूक नजर ना आ रहा हो, हिजर में हो तो वो रात ही होती है, लेकिन कलंदर के साथ वो वक्त होता है उसके लिए सुबह शाम नहीं, बल्कि शाम होती है लोगों के लिए, जब शाम होती है उसकी वो सुबह होती है।
اس کو میں زیادہ ایکسپلین نہیں کروں گا, بس اس کو جو سمجھ سکتا ہے, جس کے اوپر گزری ہے وہ جانتا ہے, باقی باتیں نور جہاں کی آواز میں یہ بھی کمال ہے. آنکھیں بند کر کے اس کو بس فیل کریں, دل کے اس کام کو بس 1 منٹ کے لیے تھوڑا سا سنوا دیتے ہیں تاکہ جب لوگ ڈھونڈ رہے ہوں تو ان کو پتا چل جائے کہ ہم کس کی بات کر رہے ہیں. معذرت کے ساتھ کہ بس اتنا ہی اس وقت ہم لوگ لائیو شو میں پلے کر سکیں کیونکہ تھوڑا وقت کا بھی وہ خیال رکھنا ہے, لیکن انشاءاللہ سر کو پھر سے ڈاکٹر جاوید کو ہم لوگ تکلیف کیا پیچھے پڑ جائیں گے دوبارہ سے ٹائم لینے کے لیے. آپ سب لوگ اس کا خود ایکسپیریمنٹ کریں, ٹھیک ہے, اور بابا جی کے لیے دعا کیجیے گا اللہ ان کے اور درجات بلند کرے کہ وہ انہوں نے اپنی ہستی مٹا کے, قلندرانہ رنگ تھا نا ان کا, تو طلوع سحر ہے شام قلندر, اپنی پیک کے اوپر انہوں نے جو ہے ساری زندگی ان کی اسٹرگل کی ہے, لیکن سوشل ورک کی ہے, لیکن آخر میں انہوں نے اپنی یہ بھی نہیں دیکھا کہ وہ سید ہیں, بدنامی ہے, اپنی ہر چیز انہوں نے اس میں جھونک دی, ٹھیک ہے, اپنی ذات فنا کر کے وہ دوسروں کی زندگیوں میں جو ہے سحر کریٹ کر گئے ہیں, زندگی ان کو نئی صبح سے روشناس کروا گئے ہیں, اور آنے والے دن بہار کے دن ہیں انشاءاللہ تعالی. آگے خیر ہی خیر ہی خیر ہے, ٹھیک ہے, اور ایک دوسرے سے پیار کریں, بالکل ایک دوسرے کا احساس کریں, ٹھیک ہے, آپ اور ہم بہت سے نہیں ہیں, ایک ہی ہیں, ہم سب ایک ہیں, یہ اصل میسج ہے. تو جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ دوسروں کے لیے پسند کریں. Do not oppress and don't be oppressed. اچھا سر میں تھوڑا سا کر دوں کہ جن لوگوں کو اپنے جن کو لگتا ہے کہ وہ کسی محبوب سے بچھڑے ہوئے, ان کی روح ان کو جھنجھوڑتی ہے اور ان پہ وہ ہوتے ہیں, تو ان کے لیے آپ نے کہا کہ وہ سنیں گے, جیسے ان کو لگتا ہے کہ وہ بھاگتے چلے جائیں, بات پہ بات رونا آئے, اور سب کچھ ہوتے ہوئے دنیا اگر آپ کو نامکمل لگ رہی ہے تو مائنی میں کنوا تھا, آپ کی روح مس کر رہی ہے اس حسن کو, اس محبوب کو جس کو آپ کی روح جانتی ہے, تو مائنی میں کنو آنکھاں درد بھی چھوڑے دا حال میں. اس کے بعد اگر آپ کو لگتا ہے کہ عشق مجازی میں آپ کچھ پھنس سے گئے, لیکن اصل میں آپ گامزن ہیں عشق حقیقی کی طرف, اور اس سفر میں آپ کا دل ڈوبتا ہے اور آپ کو پتا نہیں چل رہا کہ آپ نے کیا کرنا ہے, اور آپ کو کھینچ رہا ہے عشق حقیقی, حق کھینچ رہا ہے, لیکن مجاز سے ہوتے ہوئے جا رہے ہیں, تو پھر تیرے عشق میں چایا کر تھیا تھیا تھیا. اس کے بعد اگر آپ کو کوئی جیسے کینسر کا سر نے بات کی, کوئی اس طرح کی بیماری ہے, نشے کی عادت ہے, ایک آپ کو ضرورت ہے ایک بڑے نشے کی جو کہ عشق کا نشہ ہے, اس کی محبت کا نشہ ہے, اس نشے کو چھوڑ کے اس نشے تک جانا ہے, تو دم مست قلندر مست مست کبیر ہے دم دم علی علی. تو اور یہ کہ اس کے بعد اگر طلوع سحر ہے شام قلندر, ٹھیک ہے, آپ بچھڑے میں تو شام ہی شام ہے, ٹھیک ہے, سحر ہوگی تو جب مل جائیں گے. تو یہ بیسیکلی دل وہ نہیں ہوتا, جہاں سے بھی کھینچ رہا ہے نا,
खिंच वहीं से पड़ रही है, आपको पहुंचना वही है, वो पतंग उड़ रही है, डोर जहाँ अड़ी हुई है ना, तो बस वहीं तक ही वापस आना है। इश्क का सफर है, इश्क से तय होगा, आशिकों से मिल के तय होगा, तड़प के तय होगा, किसने कहा है कि आसान सफर है। ठीक है, तो प्रोग्राम को मैं एंड की तरफ लेके जाती हूँ छोटी सी बात से कि कुछ लोगों ने दरमियान में कमेंट्स किए, क्रिटिसाइज किया, म्यूजिक की बात करते हो, ये करते हो, वो करते हो। उनको बस वो है ना कि एक फतवा हमारे फिरके पे, एक फतवा हमारे फिरके पे, हम मोहब्बत को दीन कहते हैं। कहते रहो हमें जो भी कहते हो, हमारा हमारा इस्लाम इश्क, हमारा पैगाम इश्क, हमारा रसूल इश्क, हमारा खुदा इश्क, हमारा इम्तिहान इश्क, हमारी सजा इश्क, हमारी जजा इश्क। जिसने जो कहना है कहे, हमारी तड़प भी इश्क है, हमारा जो हमें मिलेगा वो भी इश्क है, जो हमसे छिन रहा है, जो हमसे दूर है वो भी इश्क है। जो कहना है कहते हैं सब लोग। We welcome all sort जी, of वो मैं उनको वो सब सही कहते हैं, वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। वो समझे होंगे कोई मजहबी प्रोग्राम है या प्रोग्राम है, वो बिल्कुल अपनी जगह सही है। हम तो एक शिफाई प्रोग्राम कर रहे हैं, एक दुआ है, आप कहते हैं एक ट्रीटमेंट है। कमाल पड़ते अगर किसी ने किसी को देखी है तो ऐसे लगता है जैसे उसे बिजली का झटका लग गया, और वही बिजली का झटका हम अपने साइकी के पेशेंट्स को इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी देते हैं, उन्हें बिजली के शॉक्स देते हैं। तो वहां पर वो ठीक है। और अगर मैं इस तरह से दे रहा हूँ तो हालांकि धमाल पड़ जाना भी कोई बड़ी बात नहीं है, इसका कंट्रोल होना असल चीज है, लेकिन ये उन स्पेसिफिक पेशेंट्स के लिए है। और इस डायकोटमी को वो लोग समझ जाएंगे अगर वो इसमें गौर करेंगे कि जैसे एक डॉक्टर जो है, मैं अगर आपको ये कहता हूँ कि मैं लाहौर में ऐसे शख्स को जानता हूँ जिसके पास, जिसने शायद इतनी ज्यादा नंगी खवातीन देखी हैं, मर्द को जानता हूँ, और उसके पास बेटा अपनी बूढ़ी माँ को लाता है, उसे पैसे भी देता है और शुक्रिया भी अदा करता है, हालांकि उसे पता होता है कि ये मेरी बूढ़ी माँ को नंगा करेगा, उसके प्राइवेट पार्ट्स को देख लेगा और टच करेगा। आप अपनी जवान बेटी को लाता है और उसे पता होता है कि इसको एक्सपोज करना है, इसको टच करना है। खामद अपनी बीवी को लाता है और उसे पता होता है कि ये इसको एक्सपोज करेगा, टच करेगा और सारा कुछ करेगा। तो ये मैं बात कर रहा हूँ डॉक्टर की। बेटे को पता होता है कि अम्मी की बवासीर डॉक्टर साहब ने इलाज करना है, ठीक है। खामद को पता होता है कि मेरा डिलीवरी केस डॉक्टर साहब ने डील करना है मेरी बीवी का, ठीक है। बाप को पता है कि मेरी बेटी के लंप ब्रेस्ट में है, लेकिन अब डॉक्टर साहब इसको ऑपरेट करेंगे, न्यूड भी करेंगे, सारा कुछ करेंगे। और लेकिन अगर किसी आउटसाइडर को आप अचानक थिएटर के बाहर ले जाएं, अंदर दिखाएं उसको, तो वो तो कहेगा अस्तगफिरुल्लाह, क्या बेहयाई हो रही है, क्या बकवास हो रही है, क्या हो रहा है, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तो ये बात थोड़ी सोचने की है। ये जिस तन लागे उस तन जाने। जिनके बच्चे शिज़ोफ्रेनिक हुए हैं, ऑटिस्टिक हैं, ड्रग्स में हैं, किसी वजह से नफ्सियाती मरीज बन गए हैं, खुद बन गए हैं, जिनके घर में कोई ऐसा पेशेंट है जिसको किसी तरह जो आपका मालूम इल्म है उसको सर्व नहीं कर रहा, और उनको इससे शिफा होती है, वो इसमें से बेहतर हो जाते हैं, उन्हें सुकून मिल जाता है, ये वही लोग किसी कदर जानते हैं। आप लोग बिल्कुल ठीक है जो मजहबी बात कर रहे हैं, मजहब वही है जो आप बता रहे हैं और वही ठीक है। आप उसे प्रैक्टिस करें और हमें हमारे लिए भी दुआ करें, हम भी उसके ऊपर चलने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन एज ए डॉक्टर मुझे गैर महरम औरत को हाथ भी लगाना पड़ता है, नंगा भी करना पड़ता है, देखना भी पड़ता है। मैं डॉक्टर हूँ, ठीक है। मुझे एक पेशेंट को, मरते हुए पेशेंट का CPR करने के लिए नमाज छोड़नी पड़ती है, उस वक्त उसका हार्ट चलाना है मैंने, ठीक है। वो बाद में मेरा अल्लाह मुझे ये मौका देता है कि मैं कथी पढ़ लूं सारा कुछ, लेकिन दूसरा बंदा देखने वाला कह सकता है, या एक आप जैसे आलम जो लोग फतवे जारी कर रहे हैं, वो शायद, अगर मैं फायर ब्रिगेड में काम करता हूँ तो अगर बच्चों की वार्ड में आग लग जाए तो आप तो शायद वहां से भाग जाएंगे और बाहर निकल के मुझे देखेंगे कि ये पागल आदमी बिल्डिंग के अंदर जा रहा है, जिस बिल्डिंग से सारे बाहर भाग रहे हैं ये उसके अंदर जा रहा है। तो आपके फतवे के मुताबिक तो मैं काफिर हो जाऊंगा, गलत कर रहा हूँ, उस वक्त के स्टैंडर्ड रूल के मुताबिक खुदकुशी कर रहा हूँ, अपनी जान खतरे में डाल रहा हूँ, लेकिन मेरी ड्यूटी है आग बुझाना भाई। तो मेरे पे आप फतवे लगाते हैं कि मैंने तो आग बुझाने जाना है, ठीक है। तो अपना अपना रांझा सबने राजी करना है, ठीक है। आप फतवे दे के खुश हैं तो बिस्मिल्लाह, अल्लाह आप सबका हामी होने के बाद। कोई करबला में सर कटा देते हैं, इश्क प्यासे रहते हैं, इश्क तो मतलब बहुत, वो इश्क तो सर ही मांगेगा साहिब, इश्क पे करबला का साया है, ठीक है। तो फिर
कुछ ऐसे ही चलता है। इस तक इजाजत लेते हैं सबसे, और इंशाल्लाह फिर से डॉक्टर साहब को तंग करेंगे, क्योंकि आज जो बात रह गई है वो दुरूद पाक की फ्रीक्वेंसी और कसीदा बुर्दा शरीफ। प्रोग्राम माशाल्लाह काफी लंबा हो चुका है। इंशाल्लाह डॉक्टर वो रह साहब भी गई है, वो आप उसके बात कर चुकी थी शायद, आपने शायद सीधा बुर्दा हम एक अलग करेंगे ना, फिर लालच भी तो है ना मुझे फिर दोबारा से आपके साथ फिर से एक और शो करने का इंशाल्लाह। तो इस वक्त हम लोग वीडियो डॉक्टर साहब की, डॉक्टर जावेद अहमद की पॉज हो गई है किसी वजह से। हम लोग इस वक्त प्रोग्राम का इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं, आप लोगों से फिर से इजाज़त लेते हैं और इंशाल्लाह दोबारा डॉक्टर जावेद के साथ हम लोग आएंगे और फिर से हम बात करेंगे। आप लोग अपना ख्याल रखिए, इंशाल्लाह ताला दोबारा मुलाकात होगी आपसे। रमज़ान मुबारक, अपना ख्याल रखिए, और जो सारी आपने आज की टॉक सुनी उसमें टैग कीजिए अपने तमाम फ्रेंड्स को, हो सकता है कि आपकी ये छोटा सा टैग उनकी जिंदगी को बदल दे। अपना ख्याल रखिएगा, हाफिज। بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم